Salam, mere Aziz listeners. Welcome back to your own channel, Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the second last episode of the most interesting novel, Junooniyat. So let's start it. खान हवेली को बड़की कमकमों से सजाया गया था। किसी दुल्हन की मानंद उसकी सजावट की गई थी। गेट से बाहर दूर तक गांव की हदूद में भरपूर सजावट की गई। यूं मालूम होता कि शादी हवेली में नहीं पूरे गांव में है, जबकि हवेली के लॉन का कोई पौधा दरख्त खाली न छोड़ गया। फूलों और कमकमों से हर कोने में सजावट की गई। अंदर जनान खाने और मर्दान खाने के लाउंज में ढेरों ढेर मिठाई के टोकरे, दूर करीब के रिश्तेदारों के लाए तहाइफ सजे पड़े थे। हवेली में ईद का समा था, मगर दर हकीकत खान हवेली का हर मकीन खुद से नजरें चुराता फिर रहा था। अपनी और पलवशे की शादी का जानकर दरियाब ने कोई खास रद्द अमल ना दिया, बल्कि वो आम से अंदाज में फिर रहा था, गोया शादी उसकी नहीं किसी और की थी। एक वाहिद वही था जो नौफल, अरहम, अलमीर और मलियार खान के साथ मिलकर सारे इंतजाम संभाल रहा था, वरना बाकी सब बेनियाज बने फिर रहे थे। पामीर खान शुरू से ही बेनियाज थे, सो अब भी वैसे ही बेनियाज बने फिर रहे थे, यूं जैसे किसी भी शय से कोई गर्ज न हो। अलमीर भी सबके साथ घुल मिलकर हर काम कर रहा था। वो निकाह के बाद यहीं आ गया था। अरमगान का अंदाज खासा सपाट था, ना ही उसने किसी चीज में कोई दिलचस्पी दिखाई। सबको यही लगा कि वो नॉर्मल है, शायद वो बहुत बदल गया है, मगर हकीकत क्या थी, वो उसके दिल में कौन से तूफान चल रहे थे, उनसे वही वाकिफ था। असफंद ने उसके बाद मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर ली थी। दयार खान ने उससे अपने सर की कसम ले ली थी और उससे दरख्वास्त की थी कि वो अनीसा से शादी करके अफ्तानान पर आया दाग कुछ हद तक मिटा दे। बड़ों के सामने बेबस होकर वो आलमगीर खान के फैसले पर सर झुका चुका था। नहीं जानता था कि किस्मत किस मोड़ पर ले जाने वाली थी, मगर उसे बड़ों का मान रखना था। उसे अनीसा से या उसके वजूद से कोई गर्ज न थी। उसके लिए वो महज अफ्तानान का मदावा थी और उसके अलावा उसे कोई गर्ज न थी। दिल तो गुजरी रात ही अपनी मौत आप मर चुका था। सारे जज्बे दिल का मकान छोड़े जा चुके थे। उसे ना नफरत महसूस हो रही थी, ना मोहब्बत, ना दुख, ना दर्द। वो महज इशारों पर चलने वाली कठपुतली बन चुका था। किस्मत और तकदीर किस मोड़ पर ले जाने वाली थी, वो इस बात से बेपरवाह था। गुजरी शब चंद घड़ियों की नहीं, सदियों की मानंद थी। गुजरी शब हर एहसास की मौत की रात थी। अनीसा नहीं जानती थी कि वो जिस शख्स से ब्याही जा रही है वो खोखला हो चुका है। वो असफंद की अफ्तानान से मोहब्बत के बारे में ना आशना थी। उसकी झील आंखों में कई जज्बे पनप रहे थे, इस बात से ना आशना होकर कि आने वाला कल उसके लिए क्या तकदीर लिख चुका है। क्या शादियां ऐसी भी होती हैं, एकदम से जिनका फैसला सुना दिया जाए? सुबह में अगर फैसला हुआ तो शाम में वो तीनों मेहंदी के जोड़े पहने तैयार बैठी थी। पलवशे के आंसू थे कि थम ही नहीं रहे थे। उसे रह रह कर वो थप्पड़ याद आ रहा था। अब वो उससे गिन गिन कर बदले लेगा। उसका दिल आने वाले वक्त को सोच सोच कर कांपता जा रहा था। क्या वो उसे मना पाएगी? क्या वो उसका एतबार दोबारा हासिल कर पाएगी? क्या वो उसके दिल में वापस पहले जैसी मोहब्बत बना पाएगी, वो जगह दोबारा बना पाएगी? उसके जहन में बहुत से ख्यालात गुडमुड हो रहे थे, मगर उसके पास किसी सवाल का जवाब नहीं था। अंगेजा और पलवशे अपनी अपनी सोचों में गुम थी। वाहिद अनीसा थी जो सब रब के सुपुर्द किए पुरसकून बैठी थी। उसे यकीन था कि जो रब उसे यहाँ तक ले आया है वो आगे भी ले जाएगा और उसे कामयाब करेगा। तीनों एक सी रवायती तर्ज की पशवास पहने हुए थी। अंगेजे की पशवास गहरे भूरे रंग की थी, साथ खुले घेरे वाली हम रंग शलवार और सर पर सब्ज दुपट्टा था। अनीसा की पशवास सब्ज रंग की थी, हम रंग शलवार और सर पर जामनी दुपट्टा था, जबकि पलवशे की पीले रंग में थी, जबकि गुलाबी दुपट्टा सर पर सजा था। तीनों ने ज़ेवरात के नाम पर फूलों के गजरे, बिंदियां और बालियां पहन रखी थी। उन्हें एक साथ ही लॉन में लाया गया। पलवशे को देखकर कुछ रिश्तेदारों में चहमगाइयां शुरू हो गईं, मगर हवेली वालों ने तो गोया कान लपेट लिए थे। उन तीनों को फूलों से सजे अलग अलग झूलों पर बिठाया गया। रस्मों का आगाज खानदान के बड़े बुजुर्ग से शुरू होता था, सो सबसे पहले बी जान ने रस्म अदा की। उनके बाद फरा खानम, शफा खानम, सबीन खानम और जरमीने ने रसूमात अदा की। रस्मों का सिलसिला रात देर तक जारी रहा। फिर बी जान के हुक्म पर उन तीनों को अंदर ले जाया गया, जहां उनके हाथ और पैरों पर मेहंदी सजाई जानी थी।
लाउंज से गुजर कर ऊपर जाते हुए उन्हें बाहर से आवाजें सुनाई दे रही थी। पश्तो गाने के बोल उन्हें वहीं खड़े सुनाई दे रहे थे। गालिबन बाहर पश्तो अटन का आगाज हो चुका था। तीनों ने बैक वक्त एक दूसरे को देखा। बहुत कुछ याद आया था और उसी के साथ हवेली की रौनक भी, मगर वो तीनों जल्द एक दूसरे से नजरें चुरा गईं। लेकिन ये ऐसी हकीकत थी जिसे नजरें चुराना नामुमकिन था। खान हवेली के दरो दीवार गूंज तो रहे थे, मगर खोखली गूंज से। अगली सुबह खामोश सी थी। मेहमान मर्दों के नाश्ते का इंतजाम बड़े लॉन में किया गया और खवातीन के लिए पिछले लॉन में ही इंतजाम किए गए थे। नाश्ते के बाद 11 बजे तक शहर से पॉलर वाली आ चुकी थी। उन तीनों को एक ही कमरे में तैयार किया जा रहा था। खानदान की बाकी लड़कियों को पी चांद ने दूसरा कमरा दे दिया। उनका कहना था कि दुल्हनों को सुकून से तैयार होने दिया जाए। दूसरी जानिब मर्दान खाने में असफंद पामीर खान के कमरे में चले तो कमरा खामोश पड़ा था। गुलाब की पत्तियों से कमरे को भरपूर अंदाज में दुल्हन की मानंद सजा दिया गया था। क्या बिस्तर, क्या जमीन, हर तरफ फूल ही फूल थे। कमरे में गुलाब के फूलों, सिगरेट और कलोन की भारी मिली जुली खुशबू फैली हुई थी जो हवासों पर छाने लगती। सियाह शेरवानी पहने बिखरे बाल लिए असफंद पामीर खान खिड़की के पास खड़ा नीचे देखने में मसरूफ था। दिल हर जज्बे से आरी और आंखें खुश्क थी, यूं जैसे अब रोने को कोई आंसू न बचा था। उस गुजरी रात जैसे हर गम बह चुका था। सियाह सपाट और खामोश था। अगर अनीसा की जगह अफ्तानान होती तो क्या तब भी वो ऐसे उदास होता? उसके दिल ने सवाल उठाया, तमाक हंस दिया। वो होती तो इस सब की जरूरत ही नहीं थी, मगर सारा मसला उस ना होने का था। वो सर चटक कर तंजिया अंदाज में हंस दिया। दिलो दिमाग की जंग खत्म करते उसने सिगरेट ऐश ट्रे में मस ली और बालों में हाथ चलाते गुसल खाने की जानिब बढ़ गया। दरवाज़ा खोल कर अंदर आया, वॉश बेसन के करीब आकर नल खोला और खामोशी से खुद को आईने में देखने लगा। हम ऐसे तो नहीं हैं कि किसी के साथ ना इंसाफी करें, मगर हमारे साथ ना इंसाफी क्यों हुई है? उसने खुद से सवाल पूछा। वो मायूसी की इंतहा पर था। इस मुकाम पर जहां ना दिल को कुछ भाता है ना दिमाग को, हर जज्बा कहीं दूर जा सोता है। क्या हम अनीसा के साथ ज्यादती कर पाएंगे? उसने खुद को आईने में देखा, फिर चौंका और पानी के छींटे मुंह पर मारे खुद को पुरसकून करना चाहा। वो इस बारे में सोचना ही नहीं चाहता था। वो तौलिए से मुंह तपतपाता बाहर आया तो दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने तौलिया एक जानिब उछाला और इजाजत देकर आईने के सामने जा खड़ा हुआ। कंगा उठाए वो बालों को तरतीब देने लगा। आईने से ही झांक कर देखा जहां दरवाजे में अलमीर खड़ा था। सफेद कड़कड़ाती शलवार कमीज भूरी शॉल में अपने नुमाया कद और हल्की बड़ी शेप उस पर जच रही थी। बुरी आंखों में वही सर्द अजीब तासुर था, जबकि चेहरे पर दोस्ताना मुस्कुराहट थी। वो चाह कर भी मुस्कुरा न पाया। अलमीर ने उसका सर्द अंदाज महसूस किया, फिर सर झटक कर अंदर चला आया। असफंद से अब तक उसकी बहुत कम बात हो पाई थी, मगर जितनी दफा हुई थी खासी दोस्ताना थी। असफंद से उसे कोई खास दुश्मनी नहीं थी। कैसे हैं आप? ठीक हूँ, असफंद सपाट लहजे में गोया हुआ। बेवफाओं को याद नहीं करते, उनकी बेवफाई से मोहब्बत के निकले जनाजे पर फातिहा पढ़कर आगे बढ़ जाते हैं। बगैर लगी लिपटी के मतवाजन अंदाज में बोलता वो सोफे पर जा बैठा। चाहता था कि जल्द अज जल्द वो अफ्तानान को भूल जाए और अपनी जिंदगी में मगन हो जाए। अब अफ्तानान उसकी बीवी थी और दूसरे गैरतमंद आदमियों की तरह वो भी हर किसी बर्दाश्त नहीं कर सकता था कि किसी गैर मर्द के दिल में उसकी बीवी का नाम तो क्या गुजर भी हो। असफन ने चौंक कर कुछ दुखी अंदाज में उसे देखा। क्या जानते हैं आप हमारे बारे में? यह मोहब्बत एक दिन की नहीं थी, ये तो सालों पर मुहित थी। असफन की बात पर उसने मुट्ठियां भींचे जब्त किया, फिर कमाल इत्मीनान से मुस्कुरा कर उसे देखा। मगर जब बेवफाई मोहब्बत को जंग लगा दे तो वो वसीदा हो जाती है, वो ताज़गी, वो महक खो देती है। अलमीर उठकर उसके पास चला आया, मोहब्बत से उसके कंधे पर हाथ धरे बोला, जानता था कि अफ्तानान और असफंद का रिश्ता असफंद की पसंद पर तय हुआ था, मगर अब ये बात पुरानी हो चुकी थी। मोहब्बत अपना असल नहीं खोती। असफंद ने नफी में सर हिलाया, मगर उसकी शिद्दत में कमी आ जाती है। असफंद पामीर खान, और बगैर शिद्दत के तो नफरत भी मजा नहीं देती। आखिर में उसका लहजा सपाट हुआ था। असफंद ने चौंक कर उसे देखा, लहजा बहुत संजीदा सा था। लगता है मोहब्बत कर चुके हैं।
اسفند نے سر جھٹک کر مسکرانے کی کوشش کی اور سوال دگا۔ اس کے سوال پر المیر کی آنکھوں کے سامنے وہ شیرنی آئی۔ سر جھٹک کر وہ مسکرایا۔ ابھی ہوئی تو نہیں ہے، مگر کوشش کروں گا کہ اب تو ہر حال میں محبت کرنی ہے، چاہے خوشی سے چاہے زبردستی۔ اسفند ہنس دیا۔ اسے یہ نہیں پوچھا کہ وہ کون ہے، یہ المیر کا اپنا معاملہ تھا۔ المیر نے مسکرا کر اسے دیکھا، پھر اس کا کندھا تھپ تھپاتا باہر کو چل دیا۔ وہ گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ کوئی چاہے جو بھی کہہ لے، بھلا محبت کہاں ایک دن میں ختم ہو جاتی ہے۔ بالآخر انتظار تمام ہوا۔ بڑے لان میں سٹیج کو خوبصورتی سے سرخ و سفید پھولوں سے سجایا گیا تھا۔ روش پر سرخ قالین بچھایا گیا تھا۔ مہمانوں کے صوفے اور کرسیاں پورے لان میں لگائی گئی تھیں۔ ہر میز پر پھولوں کا ایک گلدان رکھا گیا تھا تحت نگاہ سمجھ گئے ہو نا کہ بہت اچھا تھا سارا کچھ۔ حویلی کے تینوں فرزند سٹیج پر براجمان تھے۔ ان کے برابر میں ہی عالمگیر خان کروفر سے بیٹھے تھے۔ نیچے سٹیج کے قریب پامیر خان کھڑے تھے۔ المیر اور نوفر انتظامات دیکھ رہے تھے۔ ارحم کو تیار ہونا تھا سو وہ اندر تھا۔ مہمان آنے لگے تھے۔ انہیں دیار خان ملیار خان ہی خوش آمدید کہہ رہے تھے۔ کچھ دیر تک مولوی صاحب بھی آ چکے تھے۔ عالمگیر خان نے اشارہ کیا تو نوفل سر ہلاتا اندر چلا آیا۔ زنان خانے کے دروازے پر رک کر اس نے درخنے کو آواز دی، جو دوڑی چلی آئی۔ گھونگھٹ تلے پھولے سانسوں سے وہ بولی، جی صاحب، بنفشہ کو بلوائیں۔ وہ انہی قدموں پر پلٹی، سب کو تیزی سے ادھر ادھر کرتی کونے میں بنے کمرے میں جھانکا۔ بنفشہ وہاں نہیں تھی۔ 2-3 کمروں میں جھانکنے پر بھی وہ نہ ملی۔ بالآخر وہ اسے کسی ملازمہ کو ہدایت دیتی کمرے سے باہر آتی نظر آئی۔ وہ لپک کر اس تک آئی۔ بی بی جی، وہ آپ کے سائیں وہاں دروازے پر کھڑے ہیں، بلا رہے ہیں جی آپ کو۔ بنفشہ نے سر ہلایا، پھر سہج قدم اٹھاتی دروازے سے کچھ فاصلے پر آ رکی۔ وہ تخلیق کے عمل سے گزر رہی تھی اور دن بدن مزید دلکش ہوتی جا رہی تھی۔ نوفل مسکرایا۔ بنفشہ، نکاح کا آغاز ہونے والا ہے، آپ یہاں ذرا خاموشی کروائیں اور دلہنوں کو تیار کروائیں۔ پچھلے دروازے سے سٹیج کی دوسری جانب لے آئیں اور فکر مت کیجیے گا، پردے کا بھرپور انتظام ہے۔ آپ، چھوٹی امی، بی جان اور تینوں دلہنیں ہی آئیں، باقی یہاں اندر ہی خطبہ اور نکاح سن لیں گے۔ نوفل اسے آگاہ کیے باہر کی جانب چل دیا۔ اس نے سر ہلایا، پھر فاصلے پر کھڑی درخنے کو بلا کر ہدایات جاری کی۔ ان تینوں کو سٹیج کی پچھلی جانب لا کر بٹھایا گیا تھا۔ سب سے پہلے اسفند اور انیسہ کا نکاح پڑھایا جانا تھا۔ انیسہ کی ہتھیلیوں میں پسینہ آ گیا۔ دوسری جانب اسفند کے نقوش میں تناؤ در آیا۔ ماحول میں گہری خاموشی چھا گئی۔ پلوش انگیزہ اور انیسہ کو کرسیوں پر بٹھایا گیا۔ بی جان انیسہ کے برابر میں آ کر بیٹھ گئی۔ دوسری جانب فرح خانم کھڑی ہو گئی۔ افطنان کو یاد کیے ان کی آنکھیں بار بار بھیگ رہی تھیں، مگر وہ بار بار سر جھٹک کر اس کی یادوں سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہی تھی۔ سب سے پہلے اسفند سے ایجاب و قبول کے مراحل طے کروائے جانے تھے۔ سر جھکائے بیٹھی انیسہ کو مولوی صاحب کی آواز سنائی دی، جو اسفند سے مخاطب تھے۔ خان زادی انیسہ دیار خان ولد دیار عالمگیر خان کو باعوض حق مہر 2 لاکھ سکہ ریج الوقت کے آپ کے نکاح میں دیا جاتا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اس نے سر بے چینی سے گھمایا۔ افطنان کی کلکلاہٹ کہیں قریب ہی سنائی دی۔ وہ بے چین سا ہو گیا۔ سٹیج سے کچھ فاصلے پر کھڑے المیر نے شدت ضبط سے مٹھیاں بھینچ لیں، مگر اسفند کا دل لہولہان تھا۔ آنکھوں میں جیسے کوئی آنسو آیا جسے اس نے کمال ضبط سے چھپا لیا۔ اللہ، مجھے ثابت قدم رکھنا۔ ساتھ ہی انیسہ کو اس کی ٹھہری آواز سنائی دی، قبول ہے۔ انیسہ نے سر جھکا دیا۔ مولوی صاحب نے پھر سے سوال دہرایا، اے اللہ، مجھے ہمت دینا کہ میں انصاف کر سکوں۔ قبول ہے۔ اس نے ضبط سے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں باہم پھنسائے کہا۔ مولوی صاحب نے آخری بار سوال دہرایا۔ وہ ہر آنسو دل پر گرا گیا۔ آسمان کی جانب دیکھتے ہوئے دل میں بولا، مالک، یہ تیری رضا ہے تو یہی میری رضا ہے۔ میں تیری رضا میں راضی ہوں اور دل سے راضی ہوں۔ اس نے آنکھیں زور سے میچیں۔ قبول ہے۔ وہ انیسہ کو اپنی زوجیت میں لے چکا تھا۔ اس سے دستخط کروانے کے بعد مولوی صاحب اٹھ کر پیچھے چل دیے۔ اسفند سر جھکا گیا تھا۔ ابھی کسی کو دیکھنے کی ہمت اس میں نہ تھی، جبکہ مولوی صاحب کی آواز آ رہی تھی، سردار اسفند پامیر خان ولد پامیر خان کو باعوض حق مہر 2 لاکھ سکہ ریج الوقت کے آپ کے نکاح میں دیا جاتا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ جی قبول ہے۔
بہت ہی مدھم آواز جو بمشکل سنائی دے رہی تھی۔ اسفند نے گہرا سانس بھرا۔ اسے یہ آواز مزید 2 بار سنائی دی۔ کچھ دیر خاموشی کے بعد اسے مولوی صاحب کی آواز سنائی دی جو مبارکباد دے رہے تھے۔ کون اس سے گلے مل رہا تھا، کون اس کو مبارکباد دے رہا تھا، اسے کوئی ہوش نہ تھا۔ ہوش تب آیا جب مولوی صاحب ارمغان کی جانب بڑھے۔ اب ارمغان اور انگیزہ کا نکاح پڑھایا جانا تھا۔ سفید بوسکی کی شلوار قمیص پر گولڈن واسکٹ پہنے ارمغان سنجیدہ صورت لیے بیٹھا تھا۔ مولوی صاحب نے نکاح کا آغاز کیا۔ ارمغان نے آنکھیں میچی۔ اس ایک نام سے کیا کچھ نہ یاد آیا؟ آج سے یہ خانزادی تم پر حرام ہے، مگر اب وہ اسے خود کے لیے حلال کرنے جا رہا تھا۔ خانزادی انگیزہ پامیر خان ولد پامیر خان کو باعوض حق مہر 2 لاکھ سکہ رائج الوقت کے آپ کے نکاح میں دیا جاتا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اللہ، یہ بے اعتباری کا سیاہ سایہ ہمارے رشتے سے دور فرما۔ وہ دل میں گویا ہوا، آمین، قبول ہے۔ انگیزہ کی سانس میں سانس آئی۔ مولوی صاحب نے پھر سے وہ دہرایا، اے اللہ، اس نکاح کو ہمارے حق میں بہترین بنا دے۔ اس کے دل نے ہر دعا پر آمین کہا۔ پردے کے پیچھے بیٹھی انگیزہ بھی آمین کرتی جا رہی تھی۔ اسے ایک دفعہ خطوط میں ارمغان نے بتایا تھا کہ وہ نکاح کے وقت دعائیں مانگے گا تو وہ بھی آمین کرتی جائے۔ وہ جانتی تھی، وہ دعائیں بھی کر رہا تھا۔ قبول ہے، وہ اطمینان سے بولا۔ مولوی صاحب نے آخری بار دہرایا، اے اللہ، تو اس رشتے میں برکت اور محبت ڈال دے۔ قبول ہے۔ فرشتے دعا گو تھے، ہر زبان دعا گو تھی، اور اس آخری دعا کے ساتھ ارمغان ملیار خان نے انگیزہ پامیر خان کو خود کے لیے حلال کر لیا تھا۔ اس کے بعد انگیزہ کی طرف سے ایجاب و قبول کے مراحل طے کیے گئے۔ رگ و جان میں سکون محسوس کرتے ارمغان کو مولوی صاحب کی آواز سنائی دی، خانزادہ ارمغان ملیار خان ولد ملیار عالمگیر خان کو باعوض حق مہر 2 لاکھ سکہ رائج الوقت کے آپ کے نکاح میں دیا جاتا ہے۔ کیا آپ کو قبول ہے؟ قبول ہے۔ اور ارمغان کا دل آمین کہتا جا رہا تھا۔ مبارک سلامت کا شور بلند ہوا اور فوراً سے دریاب اور پلوشے کا نکاح شروع کر دیا گیا۔ دریاب آف وائٹ شلوار قمیض پر بھوری واسکٹ پہنے بیٹھا تھا۔ چہرے پر مسکراہٹ تھی، دانت اندر جانے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ آخر کو خانزادی صاحبہ کی اکڑ بھی تو توڑنی تھی۔ اسے تو آنے والے وقت کا سوچ سوچ کر ہی خوشی ہو رہی تھی۔ جانتا تھا کہ پلوشے کی حالت یہ ہوگی کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں، اور وہ سوچ سوچ کر محسوس ہو رہا تھا۔ خانزادی پلوشے ملیار خان ولد ملیار عالمگیر خان کو باعوض حق مہر 2 لاکھ سکہ رائج الوقت کے آپ کے نکاح میں دیا جاتا ہے۔ کہ آپ کا نکاح قبول ہے؟ قبول ہے، دل و جان سے خانزادی صاحبہ، وہ مسکرایا۔ ان کے نکاح کا فریضہ خوش اسلوبی سے انجام پایا۔ پلوشے کا رو رو کر برا حال تھا اور دریاب کی ہنسی رکنے کا نام ہی نہ لے رہی تھی۔ وہ اب تک کے تمام واقعات ذہن میں دہرا چکا تھا۔ ان کی آخری ملاقات کچھ تسلی بخش نہ تھی، اور یہی بات پلوشے کا دل دہلائے جا رہی تھی۔ وہ جب سے اسے چھوڑ گیا تھا وہ ہر طریقہ آزما چکی تھی، چیخو پکار بھی کر چکی تھی، مگر محلے والے شاید گونگے بہرے تھے۔ ساری کھڑکیاں باہر سے بند تھیں۔ وہ کچھ دے مار کر کھڑکی ہی توڑ لیتی اگر وہ شیشے کی ہوتی۔ کوئی پرانے زمانے کی کھڑکیاں تھیں جن کے باہر اندر لوہے کا جنگلہ لگایا گیا تھا۔ بند دروازے اور بند کھڑکیاں، اس کی آواز باہر جاتی بھی تو کیسے؟ اف، انتہائی قدیم زمانے کا مکان ہے۔ وہ تنفر اور بیزاری سے بڑبڑائی، حویلی چھوڑ آؤ گے کہ کچھ لگتے، وعدہ خلاف دھوکے باز جھوٹے انسان۔ وہ ارد گرد چکر کاٹ رہی تھی، چہرے پر حد درجے غصہ اور بے بسی تھی۔ دل کر رہا ہے سامنے ہوتے تو سر پھاڑ دیتی۔ ہائے، حویلی میں شادی تھی آج تو، میرا سوٹ، میرا لہنگا، میرا سیٹ، اف، مجھے پہننا نصیب نہ ہوا اتنا پیارا سوٹ، کبھی معاف نہیں کروں گی انہیں۔ وہ وہیں بیٹھ کر رونے لگی۔ کتنا کچھ سوچا تھا اس نے شادی کے جوڑے کے حوالے سے۔ بچپن سے عام لڑکیوں کی طرح دلہن بننے کا کتنا ارمان تھا اسے۔ وہ بچی تھی اور اس کے دل کا یہ ارمان اب تک زندہ تھا، مگر اس کے ارمان کو بے موت ہی المیر مار چکا تھا۔ اس کا جی چاہا المیر اس کے سامنے ہو تو وہ اسے پیٹ کے رکھ دے، مگر یہی تو سارا مسئلہ تھا۔ یہاں وہ کچھ کہتی وہیں اس کی گھوریاں شروع ہو جاتی تھیں۔ نہ جانے حویلی میں کیا ہو رہا ہوگا، سوچ سوچ کر اس کا دل بیٹھتا جا رہا تھا۔ ایک بار حویلی چلی جاؤں تو ساری شکایات لگاؤں گی اس مکار آدمی کی۔ وہ آنسو پوچھتی اٹھی، نظر سامنے شیشے پر گئی۔
परसों से अब तक वो इसी जोड़े में थी जो अच्छा खासा सिलवट ज़दा हो चुका था। मलगजा हुलिया, बिखरे बाल, वो कहीं से भी हवेली में सबके नाक में दम किए रखने वाली अफ्तानान नहीं मालूम हो रही थी। उसे तो अपने बाल भी बनाना नहीं आते थे। अपना हुलिया देखकर उसे नए सिरे से रोना आया। सूट भी नहीं है मेरे पास कोई। उसने मुंह बसोरा, फिर पूरे घर का दोबारा जायजा लेने लगी। अब की बार उसे तफसीली जायजा लेना था, हर जगह का, हर चीज का। वो जिस कमरे में ठहराई गई थी उसके बराबर वाले कमरे में चली आई। कमरा दरमियाना था। वस्त में एक बेड था जो खासा पुराना मालूम हो रहा था। एक जानिब खिड़की लगी थी जिसे उसने कीना तोस निगाहों से घूरा। बिस्तर के दाएं जानिब एक मेज पड़ा था, साथ ही कुर्सी थी। मेज के मुख्तलिफ दराज थे। अब वो हर दराज को खोल कर देख रही थी। वहां कुछ किताबें पड़ी थीं, पहली दूसरी जमात की किताबें। उसने हैरानगी से उन्हें देखा, फिर कंधे उचकाए। तमाम तर दराज के तफसीली मुआयने के बाद वो अलमारी की जानिब चली आई। अलमारी लकड़ी की थी और बेड के सामने दीवार के साथ रखी गई थी। उसने फटाफट अलमारी खोली। अलमारी खाली थी। उसमें अलमीर के चंद जोड़े लटक रहे थे। उसने मायूस होकर अलमारी बंद की, फिर बिस्तर के पास चली आई। धप से बिस्तर पर बैठी, तकिया उठाया ही था कि उसे तकिए में कुछ महसूस हुआ, ऐसे जैसे कोई चीज तकिए में रखी गई हो। उसने तकिया झाड़ा तो एक पुरानी सी डायरी निकल आई। उसने तकिया एक जानिब रखा और जल्दी से जमीन पर गिरी वो डायरी उठा ली। उसकी जिल्द खस्ता, पुरानी और सादी थी, कोरी जिल्द जिस पर कुछ नहीं लिखा था। उसने हैरत से उसे उल्टा पुल्टा कर देखा, फिर कंधे उचकाए, बेड की पुश्त से टेक लगाए बैठ गई, टांगे कैंची की सूरत में फैला कर रख ली। इत्मीनान से उसे खोला। शुरू पर शान से लिखा हुआ था। ये नाम वो पहली बार सुन रही थी। उसे हैरत हुई। उसने पहला सफ़ा खोला, वो पढ़ा, फिर दूसरा, तीसरा, और उसे कोई होश ही ना रहा कि वो 3 घंटे लगातार वहीं बैठी सब भुलाए वो डायरी पढ़ती जा रही थी। ऐसा लगता था डायरी की मालकिन उसके सामने बैठी उसे सारी कहानी सुना रही थी। अल्फाज में इतना गम था कि वो रोने लगी। अल्फाज इंतहाई सादा थे मगर इतने पुरअसर कि वो पत्थर दिल भी रो दी। वो जो बड़ी से बड़ी बात पर ना रोती, वो बेसाख्ता रो दी। शानजे का गम उसे अपने दिल पर महसूस हो रहा था। शानजे की इस मुख्तसर सी डायरी में उसकी पूरी जिंदगी आ समाई थी। कहानी साईं से अली तक ही महदूद थी। फिर कहीं से जालिम खान साईं आ गए। उसे लगा ये उसके दाजी हैं, मगर अगले ही पल सर झटका। तो बहुत अच्छे थे, वो भला ऐसे कैसे कर सकते थे? कहानी अली, साईं और शानजे के गिर्द ही घूम रही थी, गोया उनके महवर से बाहर कोई दुनिया ही ना थी। उसने आंसू पूछे तो हैरान हो गई। वो बहुत कम रोती थी और अब इस तरह। उसने पूरी डायरी मुकम्मल की थी और उसे लगा था वो इन 2-3 घंटों में शानजे की पूरी जिंदगी जी आई है। मगर वो पागल थी। वो कैसी पूरी जिंदगी जी सकती थी? जिस पर बीती वही उसका हाल जाने। आखिरी कुछ सफ़े खाली थे। उसे हैरानी हुई, मगर उसने वो डायरी तकिए में छुपा दी और बाहर चली आई। उसे सख्त प्यास और भूख लग रही थी। वो सीधी किचन में ही चली आई। कौन थी वो शानसे? और अलमीर का उनसे क्या ताल्लुक था? वो उलझ चुकी थी। फ्रिज से पानी की बोतल बाहर निकालते वक्त वो यकसर भूल चुकी थी कि कुछ देर कबल वो कितने गुस्से में थी। अब जहन में शानसे और उसकी कहानी ही घूम रही थी। उसने जग से पानी ग्लास में उंडेला, फिर वहीं खड़ी घूंट घूंट पानी पीने लगी। ये खान साई, ये ताजी थे। फ्रिज में बोतल वापस रखते वो फिर से उलझ चुकी थी। तुम सिर्फ मेरा मोहरा हो। तुम्हारा कसूर यही है कि तुम आलमगीर खान की लाडली पोती हो। उसके जहन में अलमीर की बातें गूंज रही थीं। उसने सर झटक कर जहन से उन वाकयात को महव करना चाहा, मगर नाकाम रही। कैसा इंतकाम, कैसा मोहरा और कैसी लाडली पोती? वो फ्रिज खोले गुमसुम खड़ी थी। फ्रिज में फल, केक, जूस, अंडे, गर्ज ज़रूरत की हर मुख्तसर शय मौजूद थी। ये तमाम राशन अलमीर ने ही फ्रिज खरीद कर उस में भरवाया था। उसने ऊपर वाला खाना खोला। वहां नगेट्स, चिप्स और गोश्त के कई डब्बे मौजूद थे। नगेट्स देखकर उसकी भूख चमक उठी। 2 दिन से कुछ नहीं खाया था। अब वो पूरा डब्बा खाने का इरादा रखती थी। झट से एक डब्बा बाहर निकाला। शानसे, अली, साईं, दाजी और यहाँ तक के अपने अगवा होने का दुख भी उसे भूल चुका था। याद थी तो बे इंतहा भूख और सामने पड़े नगेट्स। लेकिन कोई कड़ाही न मिली। उसने बेचैनी से हर खाना खोलना शुरू कर दिया। दूसरे खाने से उसे घी मिल चुका था तो दराज से वो पलटा ढूंढ चुकी थी।
जल्द ही उसे कड़ाही भी मिल गई। अपनी भूख का इलाज करने के लिए वो कुछ भी कर सकती थी, ये तो फिर नगेट्स फ्राई करने थे। और जिंदगी में खुद कभी भी कुछ ना बनाकर खाने वाली अफ्तनान साहिबा अब मजे से चूल्हे पर कड़ाही रखे हुए थी। चूल्हा जलाते जलाते उसके कितनी ही ताकत सर्फ हो चुकी थी। वह हिम्मत हार देती अगर नजर नगेट्स पर ना पड़ती। जी तो चाह रहा था यूं ही खा ले, मगर फिर कैसे खाए ये सोचकर जी की ऐसी की तैसी करके रख दी। चंद सानिये बाद वो केचप से एक प्लेट भरे, दूसरी में नगेट्स सजाए लाउंज के सोफे पर आराम से बैठी थी। लगता ही ना था कि उसे अगवा किया गया है या जबरदस्ती निकाह किया गया है। टांग पर टांग जमाए वो नगेट्स खाने में मसरूफ थी। आधे घंटे खूब चटखारे ले लेकर खाती रही, फिर घड़ी की जानिब देखा जो शाम के 5 बजा रही थी। जल्दी कर अफ्तनान वो ना आ जाए। उसने तेजी से बर्तन समेटे। वो उसे भनक तक नहीं पड़ने देना चाहती थी कि वो नगेट्स खाती रही है। बर्तन जैसे तैसे धोकर स्टैंड पर जमाए, कढ़ाई में मौजूद तेल बमुश्किल एक बर्तन में निकाले, उसे ढककर वो नीचे किसी खाने में रख चुकी थी। कढ़ाई और पलटा ठिकाने लगाने के बाद उसने शुक्र का सांस भरा। नगेट्स के खाली डब्बे में शॉपर घुसाने के बाद वो दोबारा उसे फ्रिज में रख चुकी थी। किचन का पंखा चलाकर वो दोबारा लाउंज में चली आई। एक दफा फिर तायराना नजरें इधर उधर घुमाई। रत्ती बराबर शक नहीं पड़ रहा था कि यहाँ कुछ देर पहले फ्रिज पर हमला किया गया था। उसने खुद को शाबाशी दी, फिर वापस उसी कमरे में चली आई जहां उसे ठहराया गया था। वो दुल्हन बने उसके कमरे में आ चुकी थी। कमरा नहायत खूबसूरती से सजाया गया था। वो इर्द गिर्द सर घुमाती कमरे का जायजा लेने में मसरूफ थी। बनफ्शा कुछ देर कबल ही उसे उसके नए कमरे में बिठा गई थी, जो अब उसके साथ साथ उसके फौजी का भी कमरा था। कमरा सादा मगर खूबसूरत था। नीले और सफ़ेद इम्तिजाज का कमरा, इसी इम्तिजाज के पर्दे और फर्नीचर। वो पूरे कमरे का मुआयना कर रही थी। ऐसा नहीं था कि वो पहली बार यहाँ आई हो, पर वो तो आज इस कमरे की मालकिन बनकर यहाँ आ गई थी। दिल अलग ही अंदाज में धड़क रहा था। उसका दिल आने वाले वक्त को सोच सोच कर घबराता जा रहा था। दिल को उसने रत्ती बराबर भी खुशफहम नहीं किया था। जानती थी कि खुशफहमियां वही पालते अच्छे लगते हैं जिन्हें मोहब्बत और उस मोहब्बत का इकरार नहीं, मोहब्बत का करार नसीब हो। मगर उसने तो खुद बेएतबारी की स्याह चादर पाक मोहब्बत पर फेंक कर इस मोहब्बत को ऐसा छुपा दिया था कि वो चाहकर भी उस काले रंग के पर्दे से बाहर नहीं आ पा रही थी। जानती थी वो आकर तंज के तीर बरसाएगा, ताने देगा, मगर उसे खामोश रहना था। उसे मजीद सजा काटनी थी। वो बेदर्द सोचों में गुम खुद को मजीद तकलीफ से दो चार कर रही थी। वो फिरोजी और जामनी खूबसूरत लहंगा पहने, उसके नाम की मेहंदी लगाए, जेवरात से खुद को आरास्ता किए, अपना हुस्न बनाव सिंगार से दो आशना किए, पूर पूर उसकी खातिर सजी बैठी थी। उसकी नजरें करम की मुंतजिर थी कि आज वो बेएतबारी की कालक धोकर इस रिश्ते को मान बख्श कर उसे सरखुरू कर दे। मगर भला बेएतबारी की कालक को इतनी जल्दी उतरती है? टक की आवाज से दरवाजा खुला। उसने जल्दी से घूंघट गिराया। पूरे कमरे में चूड़ियों की छन छन गूंज उठी। उसकी हथेलियां अरक आलूद हो गई। वह सर झुकाए खुद को आने वाले वक्त के लिए और तंज सुनने के लिए तैयार कर रही थी। उसे कदमों की चाप दूसरी जानिब जाती सुनाई दी। अलमारी खुलने की आवाज आई। फिर चंद सानिये बाद गुसल खाने का दरवाजा खुलने की आवाज आई। उसने घूंघट पलट कर देखा। कमरा खाली था। वो शायद लिबास तब्दील करने गुसल खाने जा चुका था। वो यूं ही बैठी थी जब दरवाजा खुला और एक बार फिर वो अलमारी के पास जा खड़ा हुआ। अंगेजा सुन सी उसे देख रही थी, जो आर्मी यूनिफॉर्म में तैयार खड़ा था। अंगेजा के दिल पर गुंसा पड़ा। कोई बात, कोई ताना तो क्या, वो तो उसकी जानिब देख भी नहीं रहा था, यूं जैसे उसकी जानिब देखना गुनाह था। वो हथेलियां मसलने लगी। धड़कन बेलगाम हो रही थी। वो आज ड्यूटी पर जा रहा था, पर क्यों? सवाल उसके जहन की स्लेट पर उभरने लगे। अलमारी से चंद जोड़े और सफरी बैग निकाले वो बिस्तर के करीब चला आया और तब नजर उस पर पड़ी। सिर्फ एक लम्हे को उसे देखा, फिर नजरों का जाविया तब्दील कर लिया। वो दिल महसूस कर रह गई। वो लिबास तरतीब से तय करने के बाद उन्हें बैग में डाल रहा था। उसकी जानिब एक नज़र तक न डाली। उसने नजरें झुका ली। जूं ही वो नजरें झुकाती गई, बैग में जोड़े रखते अरमगान की नजरें उस पर टिक गईं। वो उसका महरम था और ये रूप देखने का भरपूर हक रखता था। हक तो वो भी रखती थी और उसकी तमाम तर मोहब्बत पर, मगर अभी नहीं, अभी सही वक्त नहीं था।
ابھی اعتبار کے لوٹ آنے کا انتظار تھا۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا یک ٹک، اور وہ مسلسل حرکت کرتے اس کے ہاتھوں کو تک رہی تھی۔ اسے انگیزہ کے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ وہ مختلف سوچوں میں گم تھی، جبکہ ارمغان اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ ناک میں پہنی وہ نتلی اور اس کا ہلتا وہ موتی، کانوں میں پہنے جھمکے اور ان کا اس کی بے چینی پر ادھر ادھر ہلنا، گود میں دھرے ہاتھ جنہیں وہ بے چینی سے مسلتی تو فضا میں چوڑیوں کی چھن چھن لرزہ خیز ارتعاش پیدا کرنے لگتی۔ وہ بے چین سا ہوا، پھر نظریں ہٹائیں، بیگ کی زپ بند کی اور بیگ کندھے پر ڈالے وہ مڑا، پھر رکا اور اس کی جانب پلٹا جو آس سے اس کی پشت تک رہی تھی۔ اس کے ایک دم مڑنے پر نظریں جھکا گئی۔ ارمغان کے دل کو کچوکا لگا، پھر سر جھٹک کر وہ اس کی سماعت میں زہر گھول گیا۔ لباس تبدیل کر لو، کب سے فضول میں یوں ہی بیٹھی ہو؟ ایسے شوہر کا انتظار وہی کرتی ہیں جو من چاہی ہوں اور جو پیا من بھائیں، جبکہ یہاں کچھ نہیں ہے۔ بغیر اپنے جانے کی اطلاع دیے، محض طنز کے تیر برسائے وہ جا چکا تھا۔ اتنا بھی خیال نہ کیا کہ نئی نویلی دلہن صبح سب کو کیا جواب دیتی پھرے گی۔ ڈبڈبائی آنکھوں سے اس نے بند دروازے کو دیکھا، پھر روتے ہوئے کلائیوں سے چوڑیاں نوچ نوچ کر پھینکنے لگی۔ وہی حال ہر زیور کے ساتھ کیا گیا۔ مقابل اس کے حسن سے متاثر نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ تو انگیزہ کی روح سے محبت کرتا تھا، ذات تو بے معنی اور فنا ہونے کی چیز تھی۔ وہ واپس لوٹا تو لاؤنج خالی پڑا تھا۔ اس نے نظریں گھما کر ادھر ادھر دیکھا، مگر وہ شاید کمرے میں تھی۔ وہ باہر آئی ہی نہ تھی۔ یہ بات المیر کو حیران کر رہی تھی۔ وہ پرسوں سے کمرے میں تھی تو کیا وہ پرسوں سے بھوکی تھی؟ ایک دم ہی اس کے ذہن میں یہ بات آئی، اوہ شٹ! اس نے سر پر ہاتھ مارا، پھر تیزی سے اس کے کمرے کی جانب بڑھا۔ دروازہ بجانے کی اب ضرورت نہ تھی، سو سیدھا ہی اندر آ گیا۔ وہ محترمہ زمین پر بیٹھی تھی، بیٹھی بھی کیا، وہیں لیٹی لیٹی سو چکی تھی۔ اس کے بچکانہ انداز پر وہ ہنس دیا، پھر خدشہ لاحق ہوا کہ کہیں وہ بے ہوش نہ ہو گئی ہو۔ جھٹ سے وہ اس کے قریب گھٹنوں کے بل بیٹھا، اس کی نبض ٹٹولی جو نارمل انداز میں چل رہی تھی۔ کانپ کانپ کر اور رو رو کر اس کا برا حال تھا۔ زمینیں کب سے اس کے پاس بیٹھی اسے چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ مزید رونے لگتی۔ ڈل گولڈن لہنگے، میک اپ بگاڑے زیورات سے زور آزمائی کرتی وہ کہیں سے بھی دلہن معلوم نہیں ہو رہی تھی۔ اس پر تضاد کاجل بہہ کر آنکھوں کا حشر نشر کر چکا تھا۔ میک اپ کٹ لیے سر پکڑے بنفشہ بھی پاس ہی بیٹھی تھی۔ زرمینے کی پوری کوشش تھی کہ ایک بار وہ چپ ہو جائے تو وہ اس کا میک اپ درست کر دیں، مگر وہ نہ انہیں کچھ بتا رہی تھی اور نہ خاموش ہو رہی تھی۔ اب ایک تھپڑ لگاؤں گی میں بلبشے تمہیں، خبردار اب بالکل بھی نہیں رونا، اور اٹھو، ابھی اٹھو۔ اسے وہیں جمع دیکھ کر وہ غصے سے بولی تو وہ فوراً آنسو پونچھتی لہنگا سنبھالے اٹھی۔ آنسو اب نہیں نکل رہے تھے، مگر ہچکیاں جاری تھیں۔ بنفشہ کے گھورنے پر وہ بھی بند ہو گئیں۔ بیٹا آپ سنبھالو اسے، میں چلتی ہوں۔ زرمینے نے اس کا کندھا تھپتھپایا، مگر پلبشے کے گال پیار سے کھینچتے وہ باہر کی جانب چل دی۔ پلبشے پھر سے رونے لگی تھی، مگر بنفشہ کے گھورنے پر چپ ہو گئی۔ اب بتاؤ کیا مسئلہ ہے؟ چند لمحے بعد وہ اس کا چہرہ صاف کیے دوبارہ سے اس کا میک اپ سیٹ کر رہی تھی۔ وہ اسے پھر سے رونا آیا۔ اس لمحے تو بہادری کا ایسا بھوت سر چڑھا تھا کہ تھپڑ دے مارا تھا۔ اس پر تضاد لمبی لمبی پھینک بھی دی تھی، مگر اب آگے کا سوچ سوچ کر اسے ہول اٹھ رہے تھے۔ کچھ بولو گی یا وہ ہی کرتی رہو گی؟ اس نے گھورا تو وہ بول اٹھی، تاسو یہ شادی بدلہ لینے کے لیے کی گئی ہے۔ وہ رازداری سے گویا ہوئی۔ بنفشہ نے سر ہلایا اور اسے بیڈ پر بٹھایا تو انداز عام تھا۔ تاسو میں نے، اس سے پہلے کہ وہ تھپڑ کا انکشاف کرتی اور دریاب کی عزت دو کوڑی ہوتی، دروازے کے باہر کھڑے دریاب نے کھنکھار کر دروازہ بجا ڈالا۔ پلوشے نے سہم کر اور بنفشہ نے چونک کر دروازے کی جانب دیکھا۔ بنفشہ نے چہرہ ڈھکا، پھر پلوشے کو گھونگھٹ اڑا دیا جو نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ آواز حلق میں ہی دب گئی تھی۔ بنفشہ دروازے کی جانب گئی، آ جائیں۔ اس نے ایک طرف ہو کر اجازت دی۔ دریاب مسکراتے ہوئے اندر آیا۔ السلام علیکم بابی جی، اس نے عقیدت سے سر جھکائے کہا۔ بنفشہ مسکرائی اور جواب دے کر چلی گئی۔ دروازہ بند ہونے کی آواز آئی اور اسی کے ساتھ پلوشے کا دل گہرے کنویں میں ڈوبنے لگا۔ آنسو پھر سے عارضوں پر بہہ نکلے۔
افتنان اس کے بارے میں اکثر کہتی تھی کہ وہ صرف وقتی طور پر بہادر بنتی ہے، بعد کا سارا وقت ڈرتے رہنے میں گزار دیتی ہے، اور اب بھی اس کی یہی حالت تھی۔ نہ جانے دریاب اپنا بدلہ کیسے لے گا، اس کا دل بیٹھتا جا رہا تھا۔ دریاب محظوظ انداز میں مسکرا رہا تھا، پھر جان بوجھ کر فون نکال کر کان سے لگا لیا۔ ہاں ہاں دوست، ایسا ویسا؟ پلوشے نے تھوک نگلا۔ میں بدلے ادھار نہیں رکھتا، تمہیں تو میرا پتہ ہی ہے نا۔ اس علی نے تھپڑ مارا تھا مجھے، دیکھا تھا کیسے اس کا برتا بنا کے رکھ دیا تھا میں نے۔ پلوشے خاموشی سے آنسو بہا رہی تھی، جبکہ وہ کن اکھیوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ لرز رہی تھی۔ وہ بستر پر اس کے برابر میں دراز ہوا تو پلوشے کی رہی سہی ہمت بھی دم توڑنے لگی۔ نہیں نہیں، آج تو دشمن پہلو میں بیٹھا ہے، ایسا بدلہ لوں گا نا ساری زندگی یاد رکھے گا۔ اس نے پلوشے کا جملہ اسے لوٹایا تھا، یہ تھپڑ تمہیں پوری زندگی نہیں بھولے گا۔ اس نے آنکھیں میچی، ہاتھ کانپ رہے تھے تو پورا جسم برف بن چکا تھا۔ ہاں ہاں ہاں، چلو فون رکھو، میں نے اب بدلہ لینا ہے۔ پلوشے کو لگا جان جسم سے جا رہی ہے، اسے اپنا آپ ہلکا پھلکا محسوس ہونے لگا، جبکہ دریاب نے فون سائڈ ٹیبل پر رکھا، پھر تسلی سے اس کی جانب مڑا اور اسے دیکھا۔ جی تو خان زادی پر خاصا زور دیا۔ پلوشے ملیار خان، یا مجھے پلوشے دریاب خان کہنا چاہیے؟ امید ہے بہت سکون سے ہوں گی۔ خیر میں تو بالکل سکون میں نہیں ہوں۔ کہتے ہی اس نے آگے کو جھک کر اس کا گھونگھٹ الٹ دیا۔ گھونگھٹ کا الٹنا تھا، اس کا دل ہی تھم گیا۔ وہ سر جھکائے رونے کا شغل پورا کر رہی تھی، آنسو گالوں پر بہہ رہے تھے، جبکہ گھونگھٹ الٹنے پر اس نے ایک دم ہی اس کی جانب دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں دریاب کو اپنا آپ ڈوبتا محسوس ہوا۔ اس نے سر جھٹکا، پھر چہرے پر سنجیدگی چھا گئی۔ تو کیا کہہ رہی تھی تم اس روز؟ اس نے تھوڑی تلے ہاتھ رکھے سوچنے کی اداکاری کی۔ پلوشے کی برداشت یہاں تک ہی تھی، وہ بری طرح رو دی۔ اسے جان بوجھ کر تنگ کرتا دریاب اچانک بوکھلا گیا۔ وہ جانتا تھا پلوشے انہی لڑکیوں میں سے تھی جو وقت پر جوش سے کام تو لیتی تھی، مگر جب ہوش آتا تو جوش جاگ کی طرح بیٹھ جاتا۔ وہ نہ سمجھتی، وہ جانتا تھا، تبھی اسے آسانی سے معاف کر چکا تھا، مگر تنگ وہ اسے بھرپور کرنا چاہتا تھا۔ ایک تو تم لڑکیاں بات بات پر رونے لگتی ہو۔ رونا بھول کر وہ لفظ لڑکیاں پر چونکی، پھر سر اٹھا کر اسے دیکھا جو خاموش ہو کر اسے دیکھ رہا تھا۔ لڑکیاں کتنی بھگتا چکے ہیں؟ ہاں؟ وہ کڑے تیوروں سے اس کی جانب مڑی۔ وہ جو اس کی واٹ لگانے کا سوچ رہا تھا بوکھلا گیا، تھوک نگل کر اسے دیکھا۔ تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، میں ساری لڑکیوں کی بات کر رہا تھا مجموعی طور پر۔ اس نے صفائی پیش کی۔ پلوشے ابھی تک شکی نظروں سے اسے گھور رہی تھی۔ زیادہ اوپر سے آنے کی ضرورت نہیں ہے، میرا بدلہ رہتا ہے، سزا تو ملے گی۔ پلوشے جو اسے ڈرا کر خوش ہو رہی تھی، لمحوں میں اس کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ اس نے معصومیت سے آنکھیں اٹھا کر دریاب کو دیکھا۔ یار اب ایسے دیکھو گی تو سزا نہیں دے پاؤں گا، دریاب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پلوشے کو اور کیا چاہیے تھا، رخ موڑ کر بیٹھ گئی اور یک ٹک اسے دیکھنے لگی، مگر وہ تو اس سے بھی زیادہ ڈھیٹ نکلا۔ بازو تکیے پر ٹکائے نیند دراز ہو کے اس کی جانب بنا پلک جھپکائے دیکھتا رہا، یہاں تک کہ مارے شرم کے خود بخود پلوشے کی پلکیں جھکتی گئیں، چہرے پر لالی چھا گئی۔ ہاں ہاں ہاں، سو کیوٹ، دریاب ہنس دیا تو وہ خود میں سمٹ کر رہ گئی۔ اس نے شکر کا سانس بھرا، پھر اس کے گال ہولے سے تھپ تھپائے۔ افتنان اٹھو، بستر پر جا کر لیٹو۔ یار وشے، کیا مصیبت ہے، دفع ہو، سونے دو۔ اسے لگا پلوشے ہمیشہ کی طرح اسے نیند میں ذلیل کر رہی ہے، تبھی ایک گھونسا اور ٹانگ بھی رسید کر دی۔ المیر بوکھلا گیا۔ اف، جنگلی! اسے دیکھ کر بڑبڑایا، پھر اٹھ کر قدرے فاصلے پر کھڑا ہوا اور اب کی بار اس کے گال تھپ تھپائے۔ اٹھو افتنان، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ المیر کی سخت آواز پر وہ جھنجھلائی۔ قسم لے لو میں نے نگٹس تو نہیں کھائے۔ وہ نیند میں بڑبڑائی، اٹھ بیٹھی، پھر خود پر جھکے المیر کو دھکا دے کر ایک جانب کیا اور نیند میں جھوپتی بستر پر آئی۔ شکر ہے کچھ تو کھا لیا ہے اس نے۔ دھپ، زوردار آواز پر وہ اپنے خیالوں سے چونکا اور جلدی سے رخ موڑے بستر کی جانب دیکھا جہاں وہ اپنے طریقے سے دراز ہو چکی تھی۔ دراز بھی کیا ہونا، پھیل ہی گئی تھی۔ المیر نے بمشکل ہنسی پر قابو کیا۔ اگر وہ ہوش میں ہوتی
اور المیر کو سامنے دیکھ لیتی تو چلو بھر پانی میں ڈوب مرتی۔ ایک ٹانگ بستر سے نیچے ایک اوپر آخر تک پھیلائے تکیے میں منہ گھسائے وہ اوندے منہ لیٹی کھانسی مزیکا خیز لگ رہی تھی۔ المیر نے سر جھٹکا۔ وہ سنجیدہ سا بندہ تھا، بمشکل ہنس پاتا، مگر یہ لڑکی اسے ہنسائے دے رہی تھی۔ وہ بستر کے قریب آیا، خاموشی سے اس کی نیچے لٹکتی ٹانگ اٹھا کر اوپر رکھی، پھر دوسری جانب سے اسے سمیٹ کر اوپر لحاف اڑائی۔ روشنی گل کرتا وہ اپنے کمرے کی جانب چل دیا۔ وہ کب سے اسفند کا انتظار کر رہی تھی۔ گھڑی کی سوئیاں 12 بجا رہی تھیں۔ وہ گہرے سرخ شرارے کرتی میں مہارت سے کیے گئے میک اپ سے اپنا حسن مزید نکھارے، زیورات سے خود کو سجائے، پلکیں بچھائے اس کی منتظر بیٹھی تھی۔ ہونٹوں پر اطمینان بخش مسکراہٹ تھی اور آنکھوں میں کئی خواب چمک رہے تھے۔ اس پر نکاح کی الوہی چمک آئی تھی۔ چند ثانیے مزید انتظار میں سرک گئے جب اسے قدموں کی چاپ سنائی تھی اور اسی کے ساتھ اس نے گھونگھٹ اوڑھ لیا۔ دروازہ بند ہوا تو بھاری کلون کی خوشبو پورے کمرے میں پھیلنے لگی۔ اسی کے ساتھ سگریٹ کی رچی بسی مہک، انیسا کی دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگیں۔ اس نے دھڑکنوں کو ڈپٹ دیا۔ اس کی سوچوں سے یکسر بے نیاز اسفند بستر کی جانب دیکھ کر طنزیہ انداز میں مسکرایا۔ یہاں وہ افتنان کو دیکھنا چاہتا تھا، مگر یہاں افتنان کی بہن تھی۔ قسمت بھی انسان کے لیے کیا کیا سوچیں ہوتی ہے۔ وہ سوچتا کچھ ہے، چاہتا کچھ ہے اور پاتا کچھ اور ہے۔ گہرا سانس بھرتا وہ بستر کی جانب چلا آیا۔ انیسا سے کچھ فاصلے پر بیٹھ کر وہ فرش گھورنے لگا۔ السلام علیکم۔ چند ثانیے بعد انیسا کو اس کی بھاری آواز سنائی دی۔ اس کی پلکیں مزید جھکتی چلی گئیں، ہتھیلیوں میں پسینہ پھوٹنے لگا۔ اسفند نے ہمت کی اور اس کا گھونگھٹ الٹ دیا۔ انیسا یوں ہی سر جھکائے بیٹھی تھی۔ اسفند نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے گہرا سانس خارج کیا۔ بے شک اسے خوبصورت عورت کی ہمراہی سے نوازا گیا تھا۔ وہ بہت خوبصورت تھی، مگر اسفند تو اپنا دل پہلے ہی لٹا چکا تھا۔ اس نے ارادہ کر لیا کہ وہ اسے ہر بات سے آگاہ کر دے گا۔ انیسا، ہم خود کو آپ کے قابل نہیں سمجھتے۔ وہ مزید بولنے لگا جب انیسا اسے ٹوک گئی۔ ہمیں تو آپ نصیب سے ملے ہیں، ہماری دعاؤں کے بدلے میں ملے ہیں، ایسا مت کہیں۔ کسی اجر کی طرح، کسی نعمت کی طرح وہ جذب سے بولی، نظریں جھکا رکھی تھیں۔ وہ بس اسے دیکھ کر رہ گیا۔ کیا انیسا کی محبت اتنی سچی تھی؟ کیا اس کی دعاؤں میں اتنی شدت تھی کہ خدا نے اس کی دعاؤں کو آخری وقت پر قبول کر لیا تھا؟ اور اس کی افتنان سے محبت کا کیا؟ انیسا، ہم نے افتنان سے بہت محبت کی ہے۔ ہم نے کبھی ایسی زندگی کا تصور بھی نہیں کیا تھا۔ ہم نے بہت چاہا ہے انہیں۔ انیسا حق تک رہ گئی۔ آنکھوں میں آنسو جمع ہو گئے تھے۔ وہ بے دردی سے اس کا دل توڑ رہا تھا۔ اس کی محبت محبت تھی تو انیسا کی محبت کچھ نہیں تھی۔ اس سے زیادہ تکلیف دہ بات اور کیا ہو سکتی تھی کہ وہ اس کے جانے کے بعد بھی اس کی محبت میں اسی شدت سے ڈوبا ہوا تھا۔ ہم ابھی راستے میں ہیں انیسا، ہم بھٹکے ہوئے راہی ہیں جن کی منزل گم ہو چکی ہے۔ سفر ناتمام ہے اور منزل کی خبر نہیں۔ اس کے لہجے میں گہرا حزن و ملال تھا۔ نامکمل خواہشوں کی ٹوٹی کرچیاں تھیں۔ انیسا کو وہ کرچیاں چبھنے لگیں۔ خان، سفر تو سفر ہے، ایک روز ختم ہو ہی جاتا ہے، منزل بھی مل جاتی ہے، بھلا تمام عمر سفر میں رہا جاتا ہے؟ سفر تو ہوتا ہی طے کرنے کے لیے ہے۔ اکیلے کیوں ہیں آپ اس سفر میں؟ تھک جائیں گے، مجھے بھی اپنی ہمراہی میں لے جائیں، مجھے بھی اس سفر میں اپنا راہی بنا لیں۔ آپ افتنان کو پانے کی چاہ میں نکلیں، میں آپ کے ہمراہ آپ کو پانے کی چاہ میں نکلوں گی۔ اس کی جھیل سی گہری آنکھیں اسفند کی جانب اٹھی ہوئی تھیں۔ اسفند اس کے لہجے کی سچائی اور خلوص کو محسوس کر رہا تھا۔ اس لمحے اسے شدت سے احساس ہوا کہ وہ اس لڑکی کے ساتھ نا انصافی نہیں کر پائے گا۔ چل لیں گی میرے ساتھ؟ دھیرے سے اس کا نازک ہاتھ تھاما۔ وہ اتنے پر ہی نہال ہو گئی۔ مسکراتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ بس کبھی مجھ میں افتنان دیار خان کو مت تلاشیے گا۔ میں افتنان نہیں ہوں، میں انیسا اسفند خان ہوں۔ مجھے یہی رہنے دیجیے گا۔ میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر پاؤں گی کہ مجھے افتنان دیار خان کے نام پر محبت بھیک میں ملے۔ مجھے تھوڑی ہی صحیح، مگر انیسا اسفند خان کے نام پر ملنے والی محبت ہی قبول ہوگی۔ اس کے الفاظ اسفند کے دل کو چھو رہے تھے۔ آنکھیں شدت برداشت سے سرخ تھیں اور اس بات کی گواہی دے رہی تھیں کہ وہ ضبط کی آخری منزل پر ہے۔
لیکن اس کی ہمراہی میں دی جانے والی یہ عورت پاکیزہ عورتوں میں سے تھی۔ اس لمحے اسفند نے دماغ و دل سے افتنان کا خیال پہلی بار نکالا تھا۔ اپنے ہاتھوں میں تھامے اس کے ہاتھ پر دوسرا ہاتھ دھر کر اس نے سر اسپات میں ہلا دیا۔ انیسہ مسکرا دی۔ وہ صبح اٹھی تو بستر پر تھی، مگر اس نے اس بات پر خاص دھیان نہ دیا۔ پہلی نظر گھڑی پر اور دوسری نظر اپنے میلے کپڑوں پر گئی۔ مجھے حویلی جانا ہے، بہت ہوا۔ وہ لحاف ہٹاتی تن فن کرتی باہر نکلی۔ اس نے دوپٹہ لینے کی زحمت گوارا نہ کی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ المیر بھی آ چکا تھا۔ وہ تو اپنے دھیان میں پھر سے کوشش کرنے باہر آئی تھی، مگر باہر آتے ہی اسے شدت سے اپنی غلطی کا اندازہ ہوا۔ وہ سامنے ہی سلیب کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا گھونٹ گھونٹ جوس پینے میں مصروف تھا۔ اس کے بال پسینے کے سبب ماتھے پر چپکے ہوئے تھے۔ غالباً وہ جاگنگ سے لوٹا تھا۔ اس کی جانب دیکھ کر ہلکا سا مسکرایا، پھر سر مدھم سا ہلا کر بولا، مارننگ۔ وہ ہوش میں آئی اور اپنے حلیے پر نظر دوڑائی تو اپنی جگہ اچھل کر رہ گئی۔ خفت سے چہرہ سرخ انار ہو گیا۔ فوراً سے رخ موڑا اور کمرے میں چلی گئی۔ المیر نے کندھے اچکائے اور پھر سے جوس پینے لگا۔ 2 منٹ بعد وہ باہر آئی۔ خفت سے سرخ ہوا چہرہ اب نارمل ہو چکا تھا، مگر چہرے پر خفت کی جگہ غصہ لے چکا تھا۔ بہت ہوا، میں حویلی جانا چاہتی ہوں۔ اس کے قریب آ کر اس کے لبوں تک جاتا جوس کا گلاس چھین کر سلیب پر پٹکا۔ کچھ جوس المیر کے ہاتھ پر چھلک گیا، بقیہ سلیب پر۔ اس نے اپنا ہاتھ کندھے پر رکھے تولیے سے پوچھا۔ تولیہ سلیب پر رکھا اور اطمینان سے اس کی جانب دیکھا۔ فرماؤ۔ ابرو اچکا کر اسے دیکھا۔ وہ ایک لمحے کو سٹ پٹائی، پھر گردن اکڑائی۔ مجھے حویلی جانا ہے، اب بھی اور اسی وقت۔ گویا حکم دیا گیا۔ وہ مسکرایا، پھر کندھوں سے تھام کر اسے اپنے سامنے کیا۔ بجا؟ اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ افتنان نے بوکھلا کر پہلے کندھوں پر دھرے اس کے ہاتھ دیکھے، دوسری نظر اس کی بھوری آنکھوں پر پڑی جو عام سے انداز میں اسے دیکھ رہی تھی۔ اس نے تھوک نگلا۔ بجا تو ایسے پوچھ رہے ہیں جیسے ہمارے درمیان بہت محبت ہے اور مجھے آپ سے کوئی شکایت ہو ہی نہیں سکتی۔ اس نے ناک سکیڑی۔ المیر کی نظر اس کے تیکھے ناک پر آ ٹھہری، نظر اس کے لونگ پر ٹک گئی۔ شدت سے دل میں خواہش ابھری کہ اسے چھو جائے، مگر سر جھٹک کر اسے دیکھا، پھر سنجیدگی سے اس کی گہری آنکھوں میں جھانکا۔ محبت بھی ہو جائے گی، فکر کیوں کرتی ہو؟ اس کا گال کھینچا۔ یہاں گال کھینچنے کی دیر تھی اور وہیں افتنان کا پارا آسمان کو جا چھوا۔ سخت نفرت ہے اس حرکت سے مجھے، خبردار جو آئندہ گال کھینچے۔ اس نے گال مسلا۔ ابھی تک اس کے کندھوں پر المیر کے ہاتھ تھے۔ اچھا جی، المیر نے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ انداز للکارتا ہوا تھا۔ اس سے قبل وہ کچھ سمجھ پاتی، المیر اس کے دونوں گال کھینچ چکا تھا۔ وہ بس چلا کر رہ گئی۔ جنگلی، وحشی۔ اس نے المیر کو دھکا دیا۔ وہ ہنستے ہوئے سنبھلا۔ مجھے حویلی جانا ہے، بس ابھی اور اسی وقت، وہ چلائی۔ المیر سنجیدہ ہوا۔ جب ایک دفعہ منع کر دیا تو کیا مسئلہ ہے؟ بار بار بات کر کے تم مجھے غصہ دلا رہی ہو۔ میں آج ہی تمہیں حویلی لے کر جانے والا تھا، مگر تم نے اب خود پلان 2 ہفتے کے لیے منسوخ کر دیا ہے۔ جتنی بار حویلی جانے کا کہوں گی، وہاں جانے کا فیصلہ میں مزید لٹکاتا جاؤں گا، سمجھی؟ 2 ہفتے؟ اس نے سن سے انداز میں دہرایا۔ اب 3 ہفتے، وہ اسی سکون سے بولا۔ افتنان کی آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں۔ نہیں بس ٹھیک ہے۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر جلدی سے اسے روکا۔ وہ ہنس دیا۔ میرے پاس کپڑے نہیں ہیں، ہم حویلی جاتے ہیں، کپڑے لے کر آ جائیں گے، کیسا؟ افتنان نے اپنی جانب سے ہوشیار بنتے ہوئے حل پیش کیا۔ المیر نے ابرو اچکائے اسے دیکھا۔ وہ دانت پیس کے رہ گئی۔ کپڑے میں تمہیں لا دوں گا، تب تک تم میرا کوئی ٹراؤزر شرٹ پہن لو۔ المیر نے کندھے اچکا کر مؤثر حل تلاشا۔ افتنان کو بھی یہ بات موزوں لگی۔ کوئی بھی؟ اس نے خوشی سے پوچھا۔ ابھی کل ہی تو اس کا دل المیر کے سفید ٹراؤزر شرٹ پر آیا تھا۔ ہاں کوئی بھی، وہ مسکرایا۔ افتنان نے مسکرا کر اسے دیکھا، پھر اس کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ ارے رکو، تمہیں نہیں پتا چلے گا، میں آتا ہوں۔ وہ اس کے پیچھے لپکا جب اس کی آواز سنائی تھی۔ مجھے معلوم ہے، میں نے دیکھا تھا۔ وہ اس کی آخری بات پر قدرے چونکا، پھر اندر چلا آیا۔ وہ الماری میں سر دیے کھڑی تھی۔ وہ وہیں چوکٹ سے ٹیک لگائے بازو سینے پر لپیٹے کھڑا ہو گیا۔ کب دیکھے تھے؟ وہ ٹراؤزر شرٹ لینے کے بعد جب باہر جانے والی تھی، تبھی اس کا بازو تھامے اسے روکا۔ وہ رکی اور اس کی جانب دیکھا۔ چھوڑے بازو، ایک تو بات بات پر بازو پکڑ لیتے ہیں، کبھی کندھے، اوپر سے
اتنا بھی احساس نہیں ہوتا کہ گرفت خاصی مضبوط اور سخت ہے، اگلا بندہ چاہے اس گرفت کی تاب نہ لاتے ہی دم توڑ جائے، بس اتنی سی بات پر ہی دم نکل جائے گا۔ المیر نے اس کا گال کھینچا، وہ تپ گئی۔ میں نہ اگر کچھ کہہ نہیں رہی تو یہ میری شرافت ہے، ورنہ… اس کی بات کاٹ کر المیر اس کے انداز میں گویا ہوا۔ جانتے نہیں ہیں آپ مجھے، افتنان المیر خان ہوں میں۔ افتنان نے اسے گھورا۔ جی نہیں، افتنان دیار خان ہوں میں، وہ تپ کر کہتی اس کے برابر سے ہو کر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ تم مانو یا نہ مانو، یہ تو اب ایک اٹل حقیقت ہے، اٹل حقیقت۔ وہ کمرے کا دروازہ بند کرتی اس کی نقل اتارتی بڑبڑائی۔ جس وقت اس کی آنکھ کھلی صبح کے 5 بج رہے تھے، وہ فوراً سے اٹھ بیٹھی۔ نظریں ساتھ لیٹے اسفند پر گئیں جس کے بال ماتھے پر بکھرے ہوئے تھے۔ وہ پرسکون انداز میں سو رہا تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے نکالا، دھیرے سے اس کے قریب جھک کر اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ اسفی، اٹھ جائیں، نماز کا وقت نکل رہا ہے۔ اسفند نے موندی موندی آنکھیں کھولی۔ جاگنا ضروری ہے کیا؟ وہ سوئی جاگی کیفیت میں بولا۔ جی بالکل، میں فریش ہو کر وضو کر لوں، تب تک تھوڑی بہت نیند پوری کر لیں، مگر اس کے بعد نماز پڑھنی ہے۔ اسفند نے سر ہلایا تو وہ غسل خانے کی جانب چلی گئی۔ 15 منٹ بعد وہ باہر نکلی، بالوں کو تولیے میں لپیٹ کر بستر کے پاس چلی آئی۔ اسفی، اٹھ جائیں اب۔ اسفند گہرا سانس بھرتا ہوا اٹھا، پھر انگڑائی لی اور بستر سے اٹھ کر غسل خانے کی جانب چل دیا۔ آپ میرا سوٹ نکال دیں کوئی، غسل خانے جانے سے قبل مڑ کر اسے پکارا اور حکم صادر کیا۔ اس نے سر اسمات میں ہلایا اور الماری کی جانب چلی آئی۔ ایک سادہ شلوار قمیص نکال کر اسے تھمایا اور واپس ڈریسنگ کی جانب چلی آئی۔ وہ بال سکھا کر دوپٹہ سر پر اوڑھے اس کی منتظر بیٹھی تھی۔ چند لمحوں بعد وہ غسل خانے سے نکلا، اس کی جانب سنجیدگی سے دیکھا، پھر شیشے کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ اسفی، جلدی کریں، نماز کا وقت گزرتا جا رہا ہے۔ اسفند نے سر ہلایا اور تیزی سے بالوں میں کنگھا چلانے لگا۔ وہ تب تک 2 جائے نماز آگے پیچھے بچھا چکی تھی۔ اسفند نے ٹوپی سر پر اوڑھی جو انیسہ تھامی کھڑی تھی، پھر وہ دونوں اپنی اپنی جگہ پر آ کھڑے ہوئے۔ وہ اسفند کی امامت میں نماز پڑھ رہی تھی۔ اس کا جی چاہا وہ روئے اور خدا کے شکر میں آنکھ کا سارا پانی بہا دے۔ وہ سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ وہ کریم خدا اسے یہ دن بھی دکھائے گا۔ اب شاید ہی کوئی شے تھی جس کی اس کو تمنا رہ گئی ہو۔ وہ ایک ساتھ رکوع، ایک ساتھ سجدے کر رہے تھے اور ایک ساتھ ہی دونوں نے سلام پھیرے۔ سلام پھیرتے ہی وہ سجدہ شکر بجا لائی۔ اسفند اسے دیکھ رہا تھا، پھر اٹھ کر سامنے شیلف پر سب سے اوپر رکھا قرآن پاک اٹھا لایا۔ صوفے پر بیٹھ کر اسے بھی ساتھ بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ سجدے سے اٹھی اور نم آنکھوں سے اس کے ساتھ آ بیٹھی۔ ہاتھ اس کے بازو کے گرد لپیٹ لیا تھا اور سر اس کے شانے سے ٹکا دیا۔ آنکھیں موندی وہ تلاوت سننے لگی۔ وہ اپنی خوبصورت آواز میں قرات کر رہا تھا۔ سورہ توبہ کی تلاوت سے فارغ ہو کر اس نے سر جھکائے اپنے شانے پر سر رکھے بیٹھی انیسہ کو دیکھا، جس کی بند آنکھوں کی پلکوں پر آنسو چمک رہے تھے۔ میں اس دن کا انتظار کروں گی اسفی، جب آپ میرے ساتھ بیٹھ کر سورہ رحمان پڑھیں گے، وہ اٹھتے ہوئے مدھم لہجے میں بولی۔ اسفند نے اس سے نظریں چرائیں۔ وہ مسکرا کر رہ گئی۔ اب بس یہی خواہش باقی تھی، یہ مٹ جائے تو وہ بھی نارمل زندگی گزار پائیں، اور انیسہ کو اس دن کا شدت سے انتظار تھا۔ زنان خانے میں آج خاصی چہل پہل تھی۔ مرد حضرات ناشتے کے بعد بڑے لان میں بیٹھے تھے اور اب خواتین کے لیے زنان خانے میں ناشتے کا میز سجایا جا رہا تھا۔ پلوشے اور انیسہ سب کے درمیان شرمائی شرمائی سے بیٹھی تھی، جبکہ چہرے پر زبردستی مسکراہٹ سجائے انگیزہ ایک جانب بیٹھی اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو گھورتی جا رہی تھی۔ ولیمہ آج شام میں طے کیا گیا تھا، مگر ارمغان کی اچانک غیر موجودگی کے باعث انگیزہ اور ارمغان کا ولیمہ منسوخ کر دیا گیا تھا، جبکہ شام میں صرف اسفند اور دریاب کا ولیمہ طے پایا تھا۔ وہ ارمغان سے ناراض نہ تھی، وہ اپنی قسمت سے ناراض تھی۔ ساری عورتیں انیسہ اور پلبشے کی بلائیں لے رہی تھیں اور اس سے اظہار افسوس کر رہی تھیں۔ بامطابق ان کے پہلی ہی رات شوہر کا بیوی کو چھوڑ جانا بہت برا فعل تھا۔ وہ چپ چاپ سب کے طنز طانے برداشت کر رہی تھی۔ ان گزرے 4 سالوں نے اس میں برداشت کا غضب مادہ پیدا کیا تھا۔ یہ تو شکر تھا کہ ارمغان اس کے منہ دکھائی کا تحفہ ڈریسنگ میز پر رکھ گیا تھا، ورنہ نہ جانے وہ اس کے بارے میں بھی لوگوں کو کیا کیا جواب دیتی پھرتی۔ اب تو وہ لوگوں کا منہ یہ کہہ کر بند کروا رہی تھی کہ ارمغان کو اچانک ہی ہیڈ کوارٹر سے فون آ گیا، جس کی وجہ سے انہیں جانا پڑا۔
مگر دل کی جو حالت تھی اور رات جو سلوک وہ اس کے ساتھ کر گیا تھا وہ یاد کیے رہ رہ کر اس کا دل سلگ رہا تھا۔ بھوک سے اس کا برا حال تھا۔ رات بھی وہ بغیر حویلی سے کچھ کھائے سیدھا یہاں آ گیا تھا، مگر اب اسے زوروں سے بھوک لگی ہوئی تھی۔ کپڑے تبدیل کرنے کے بعد وہ یوں ہی کمرے میں ٹہلتا رہا۔ ایک بار کمرے سے نکل کر اس نے ساتھ والے کمرے کا دروازہ دیکھا جو کہ بند تھا۔ وہ کوفت سے لاؤنج میں چکر کاٹنے لگا، تبھی لاک کھلنے کی آواز آئی۔ اس نے شکر کا سانس بھرا اور جلدی سے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا۔ وہ ڈریسنگ کے پاس کھڑی تھی۔ وہ دروازے میں ہی رک گیا اور سانس روک کے اس کی جانب دیکھنے لگا، جس کی پشت اس کی طرف تھی۔ بوڑھی زلفیں نم تھیں اور اس کی کمر ڈھانپے ہوئے تھی۔ سفید شرٹ کے آدھے بازو اس کے لیے پورے بازو تھے۔ شرٹ گھٹنوں سے تھوڑی سی اوپر تھی، جبکہ ٹراؤزر اتنا کھلا تھا کہ اسے بار بار اوپر کی جانب موڑ کر چھوٹا کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ تبھی وہ کنگا تھامے اس کی جانب مڑی، معصومیت سے 2-3 بار آنکھیں پٹ پٹائیں۔ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے وہ اس کی جانب چلی آئی۔ المیر چونک کر سیدھا ہوا اور اس کی آنکھوں میں جھانکا جہاں حد درجے معصومیت تھی۔ بونا، افتنان نے معصومیت سے آنکھیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ وہ اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے کھیل رہی تھی۔ بولو، وہ سنجیدگی سے گویا ہوا۔ سر جھٹک کر اس نے کچھ دیر پہلے کی کیفیت کو رفع کرنا چاہا۔ بونا، مجھے بال کنگھی کرنے نہیں آتے۔ اس نے سر جھکائے اصل مدعا بیان کیا۔ المیر کچھ سمجھتے ہوئے سر ہلا گیا۔ ٹھیک، تو کیا چاہتی ہو تم؟ لہجہ جانچتا ہوا تھا۔ پلیز میرے بال کنگھی کر دیں۔ اس نے برش اس کی طرف بڑھایا۔ المیر کو دھچکا لگا۔ کیا؟ اس نے افتنان کو ایسے دیکھا گویا اس کا دماغ چل گیا ہو، پھر غصے سے نفی میں سر ہلایا۔ مجھے عورتوں کے بال کنگھی کرنے نہیں آتے۔ کیا لگتا ہے تمہیں کہ میں باہر کے ملک میں سلون چلاتا رہا ہوں؟ اس نے غصے بھرے لہجے میں پوچھا۔ افتنان نے منہ بسورا۔ آپ سے اچھے تو اسفند لالا تھے، انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ شادی کے بعد میرے بال بنایا کریں گے۔ وہ سر جھکا کر بولی اور ڈریسنگ کی طرف رخ موڑ لیا، جبکہ اس کی بات پر المیر کو دھچکا لگا۔ جھٹکے سے اس کا رخ اپنی جانب موڑا اور اس کی گہری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے ایک لفظ پر زور دے کر بولا، میں اسفند پامیر خان نہیں ہوں اور نہ ہی ہو سکتا ہوں۔ میں المیر بختار خان ہوں، تمہارا شوہر۔ آئندہ میں تمہارے منہ سے اسفند کا نام بھی نہ سنوں، سمجھ گئی؟ اس کے بازو پر گرفت سخت سے سخت تر ہوتی جا رہی تھی۔ وہ سسکی تو وہ ہوش میں آیا۔ نہیں لوں گی نام، لیکن اس طریقے سے جانوروں کی طرح تو نہ پکڑا کریں۔ اس نے المیر کو گھورا، جسے اس کے گھورنے کا رتی برابر بھی اثر نہ ہوا۔ 2 منٹ میں باہر آؤ اور ناشتہ تیار کرو۔ حکمیہ انداز پر افتنان آنکھیں گھما کر رہ گئی۔ جب تک میرے بال کنگھی نہیں ہوں گے تب تک ناشتہ نہیں بن سکتا، وہ ہٹ دھرمی سے بولی۔ المیر 2 منٹ تک اسے گھورتا رہا، پھر جھپٹ کر اس کے ہاتھ سے کنگا پکڑا۔ آپ تو لالا سے بھی زیادہ اچھے ہیں۔ اس کے بالوں میں چلتا کنگھا رکا تو وہ سٹپٹا کر بولی، کیا ہوا؟ آپ نے اسفند کہنے سے منع کیا تھا، لالا کہنے سے تو نہیں۔ اور اس بات پر اس نے دانتوں کی نمائش کرنا ضروری سمجھا۔ المیر سر جھٹک کر ہنس دیا۔ کر دیے کنگھی۔ 15 منٹ تک وہ ان زلفوں کے ساتھ الجھتا رہا۔ وہ سلجھ رہی تھی اور المیر الجھ رہا تھا۔ بالآخر خود کو اس کیفیت سے نکالے اس نے کنگھا ڈریسنگ پر رکھا۔ ارے ایسے کیسے ہو گئے؟ چٹیاں تو کر دیں۔ افتنان نے کمر پر دونوں ہاتھ ٹکائے خشمگی نگاہوں سے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ وہ دانت پیس کر رہ گیا۔ اب یہ چٹیاں کیسے کرتے ہیں؟ وہ بے بسی سے بولا۔ یوٹیوب پر دیکھ لیں۔ افتنان نے آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے اسے مشورہ دیا۔ یہ کیا تم نے مجھے ذلیل کرنے کا پہلے سے ہی منصوبہ بنا رکھا تھا؟ اس نے افتنان کو گھورا۔ وہ مسکرائی اور نفی میں سر ہلایا۔ کہا تھا نا کہ آپ خود پچھتائیں گے، اب دیکھ لیں۔ مگر وہ اس کے طنز پر کان دھرے بغیر بستر پر بیٹھ کر یوٹیوب کھول چکا تھا۔ کوئی 3 دفعہ ویڈیو دیکھنے کے بعد اسے سمجھ آ ہی گئی۔ موبائل جیب میں رکھتے ہوئے وہ اٹھا اور ایک دفعہ پھر اس کے پاس آ کر کھڑا ہوا۔ اب کی بار سنجیدگی سے سر جھکائے اس کے بالوں کی چٹیاں بنا رہا تھا۔ افتنان کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس نے پلوشے سے بھی بہتر چٹیاں بنائی۔ بہت خوب، آہستہ آہستہ سارے ہیئر سٹائل سیکھ لیجیے گا، پھر میں روز نئے طریقے سے بال بنوایا کروں گی۔ وہ بچوں کی طرح تالیاں بجاتے ہوئے خوشی سے بولی، جبکہ المیر اسے دیکھ کر رہ گیا۔
वो उसे समझ क्या रही थी? मज्जाल है जो उससे खौफ खा रही हो, उल्टा उसी को नाको चने चबवा रही थी। मैंने तुम्हारे बाल बना दिए हैं, अब चलो मुझे नाश्ता बना कर दो। अलमीर ने उसका हाथ थामा और बाहर की जानिब चल दिया। अफ्तनान भी उसके साथ खींचती चली आई। भूख तो मुझे भी बहुत लगी है, अफ्तनान ने आंखें घुमाते हुए कहा। हाँ तो इसीलिए कह रहा हूं कि नाश्ता बना कर दो। अलमीर ने कंधे उचकाए। क्या नाश्ता? नाश्ता? मैंने तो आज तक अंडा नहीं उबाला। याद करें, शादी की पहली रात भी कहा था कि मुझे खाना वगैरह बनाना नहीं आता। उसकी हैरान शक्ल देखकर अफ्तनान ने वजाहत देना जरूरी समझा। अलमीर ने सर हाथों में गिरा लिया। वो कैसे भूल गया? सोचा था बीवी आ गई है, 2 दिन सुकून से जिंदगी गुजरेगी, मगर नहीं। अलमीर की बात मुकम्मल होने से पहले ही वो बीच में बात काट गई। आई नहीं है, आप उठाकर लाए हैं। उसने नाक सुकेड़ा। अच्छा ठीक है, कुछ तो बनाना आता होगा। अफ्तनान ने सर अस्बात में हिलाया। अलमीर मुस्कुराया। क्या? उसने शुक्र का कलमा पढ़ते हुए पूछा। बेवकूफ बनाना आता है और वही बना सकती हूँ। अफ्तनान ने कंधे उचकाए। या अल्लाह, लड़की तुम कितनी ढीठ हो, इंतहाई फूवड़ हो। बस, अफ्तनान ने उसे टोक दिया। मैं चाय बना सकती हूँ, मुझे चाय बनानी आती है, मैं बिल्कुल भी फूवड़ नहीं हूँ। हाँ बस अभी काम सीखा नहीं है, सो कुछ आता नहीं है, सीखूंगी तो सब आ जाएगा। गुस्से से उसकी नन्ही सी नाक फूल गई। अलमीर महजूज अंदाज में मुस्कुरा दिया। मैं नहीं मानता, जब तक तुम बनाकर नहीं दिखाओगी मैं मान ही नहीं सकता। अलमीर ने उसे छेड़ा। वो उसे खुल्लम खुल्ला चैलेंज दे रहा था। अफ्तनान ने ठान ली कि आज वो उसे बेहतरीन चाय बनाकर देगी। लगी शर्त। अफ्तनान ने उसकी आंखों में झांका, गोया ललकारा। अलमीर ने झट से सर हिला दिया। मैं कुछ खाने को बना लेता हूँ, तुम चाय बनाओ, उसने हुक्म दिया। फिर वो दोनों एक साथ किचन की जानिब चले आए। नाश्ता तैयार करते भी अलमीर मुसलसल उसे किसी न किसी बात पर छेड़ रहा था और वो भी जवाबन बराबरी के वार कर रही थी। पिलाकर आधे घंटे की खासी मुशक्कत के बाद अलमीर सैंडविच और अफ्तनान चाय तैयार कर चुकी थी। अलमीर ने मेज लगाया। अफ्तनान ने पानी का गिलास भर कर वहां रखा। पहले वो बैठी, उसके बैठने के बाद अलमीर भी सामने वाली कुर्सी पर आ बैठा। वो नाश्ता कर चुके थे और अब अलमीर उससे हल्की फुल्की बातें कर रहा था। इन गुजरे 4 दिनों में वो उसे खुद से खासा मानूस कर चुका था और ये दोनों के लिए ज़रूरी था। वो चाहता था कि बाहैसियत शौहर उससे अफ्तनान को कोई शिकायत न हो। वो उससे उम्र में 17 साल बड़ा था। इस उम्र से गुजर चुका था, तभी जानता था कि अफ्तनान के जहन में क्या खिचड़ी पकती है। वो मासूम थी, हद दर्जे मासूम, और अलमीर को उसकी मासूमियत भा रही थी। वो बच्ची थी और आम तौर पर इस उम्र में लड़कियां मिचोड़ भी नहीं होती, और वही उसकी हालत थी। वो रत्ती बराबर मिचोड़ नहीं थी। बच्चों वाला जहन, वही बच्चों वाली मंसूबाबंदी और वही हरकतें। वो जल्द घुल मिल जाती थी, तभी उसके साथ आम से अंदाज में बैठी हुई थी, वरना उसकी हम उम्र लड़की इन हालात से गुजरती तो चीख चीख कर या तो उसे या खुद को पागल कर चुकी होती। वो ख्यालात से चौंका और उसे देखा, जो उसे अपने कॉलेज के मुतल्लिक बता रही थी। अलमीर को यह जानकर खुशी हुई कि वो पढ़ाई में बहुत ज्यादा दिलचस्पी रखती थी और वो उसकी जानिब देखकर मुस्कुराया। जैसे ही हालात ठीक होंगे मैं वादा करता हूँ तुम दोबारा कॉलेज जा पाओगी, बल्कि मैं तुम्हें खुद भी पढ़ाया करूंगा जब तक हालात ठीक नहीं हो जाते, तब तक कहीं तुम्हारी पढ़ाई का कोई हर्ष ना हो। चुटकी बजाकर अलमीर ने हल पेश किया। वो निहाल हो गई। आप बहुत अच्छे हैं, अब मैं दादाजी को आपकी शिकायत थोड़ी कम लगाऊंगी। वो सर झटक कर हंस दिया, फिर चाय के घूंट भरने लगा जब एकदम ही अफ्तनान ने उसे पुकारा। ये शान से कौन थी अलमीर? उसका सवाल गैर मतवक्के था। अलमीर ने चाय का कप मेज पर धरा और उसकी जानिब देखा। आंखों में सर्दपन उतर आया। इस एक नाम से कितनी तकलीफ दे यादें वाबस्ता थीं, वो उसे कैसे बता सकता था? सो खामोशी से उठकर अंदर चला गया। वो हैरानी से उसकी पूछ तकती रही। अब मैंने कोई ऐसी बात भी नहीं की थी। उसने सर झटका, फिर चाय की चुस्कियां लेने लगी। जहन एक मर्तबा फिर शानसे की जानिब जा रहा था। वलीमे का फंक्शन बहुत अच्छा गुजरा। खवातीन को जनान खाने में ही, जबकि मर्दों को मर्दान खाने के लॉन में दावत वलीमा खिलाई गई। अलमीर इस तमाम वक्त में हवेली में ही था। हवेली की फिजा कुछ जोगवार सी थी। अफ्तनान के इस इंतहाई कदम पर सबसे ज्यादा दुख आलमगीर खान को ही हुआ था, मगर जिस तरह सबसे छुप कर वो इस गम को पी रहे थे वही जानते थे। अलमीर और दरियाब से उनका रवैया आम सा था, जबकि ज़मीने से अब तक उनकी बात तो क्या मुलाकात भी नहीं हुई थी।
अफ्तनान के इस कदम से सबसे ज्यादा धचका पलवशे अंगेजा, बनफ्शा और अनीसा को ही लगा था। अंगेजा वलीमे की दावत के बाद कमरे में चली आई। खामोश नजरों से दरो दीवार देखती रही। उसके बगैर सब वीरान और खाली खाली सा था। वो हमेशा यूं ही चला जाता था, बगैर बताए, बगैर इत्तला दिए, और पीछे उसका दिल यूं ही वीरान और खाली रह जाता था। मगर उस संग दिल को रत्ती बराबर भी परवाह न थी। एक बार फिर उसके ना रुकने वाले आंसुओं को निकलने का मौका मिल चुका था। विसाल के बाद मिलने वाला हिजर तो और भी ज्यादा कर्बनाक था। वो बुरा इंसान था जिसने उसे अगवा किया और उसके फरार के तमाम रास्ते बंद किए, जबरदस्ती उसे निकाह कर लिया था। मगर उसने रजा इलाही से उसे कबूल किया था। जानती थी कि अगर वो दिली तौर पर रजामंद ना हुई और वो रिश्ता आगे बढ़ा गया तो वही गुनाह की मुर्तकिब होगी। तभी उसने निकाह में उसे रजामंदी से कबूल किया। उसे लगता था निकाह के बाद जैसे ही वो उसे हवेली ले जाएगा, वो जाकर सबके सामने उसकी असलियत खोल देगी, और यूं या तो दाजी उसे मार देंगे और ये किस्सा ही खत्म हो जाएगा, या वो तलाक ले लेगी। और वो उसे वहीं छोड़ गया और पलटकर उसका हाल तक न पूछा। कहने को वो उसका नाम नेहात कजन था, बीवी होने के नाते ना सही कजन होने के नाते ही उसका ख्याल रख लेता, मगर नहीं। उसने अपने दिल में बनाए उसके अच्छे खाके पर क्रॉस लगाया। वो अच्छा नहीं था। फिर उसी रोज उसने शानजे की डायरी पढ़ी। कहीं ना कहीं उसे ये लगा कि शानजे और अलमीर का आपस में कोई गहरा ताल्लुक था, मगर क्या, वो यही जान नहीं पाई थी। कभी उसे खान साईं दाजी लगते तो अगले ही लम्हे वो सर झटक देती। भला ऐसा कहाँ मुमकिन था। वो बात बात पर उसका बाजू मरोड़ देता, कभी सख्ती से दबोच लेता। वो उससे सख्ती बरतता और इस बात से वो मजीद बुरा बन चुका था। उसके दिल में उसकी रही सही इज्जत खत्म हो गई। उसने उसे आगे पढ़ाने की बात की तो उसकी इज्जत का ग्राफ बढ़ा दिया गया, मगर जब वो उसकी बात का जवाब दिए बगैर चला गया, इस बात ने तो उसे मजीद मुतनफ्फर कर दिया। अब उसे जल्द अज जल्द हवेली जाकर उस आदमी का राज फाश करना था। उसे वो राज और वो वजह ढूंढनी थी जिसके सबब वो इस खेल का हिस्सा बनी। सबके हवाले से सोच सोच कर उसे मजीद परेशानी हो रही थी। हवेली वाले उसके बारे में न जाने क्या समझ रहे होंगे, मगर उसे अपनी बेगुनाही साबित करनी थी। वो जानती थी कि इस बात का ताल्लुक शानजे से है, लेकिन अब उसे मजीद गहराई में जाकर तहकीकात करनी थी। उसे अलमीर के जाने का इंतजार था। एक हफ्ता गुजर चुका था, मगर अलमीर उस रोज का गया वापस न पलटा। मगर जाने से कबल लाउंज की मेज पर एक बैग और चंद शॉपर्स रख गया। शॉपरों में उसे अपनी ज़रूरत का सारा सामान मिल गया। कुछ जोड़े, कुछ जूते और दीगर ज़रूरत का सामान था। उसने नाक से मक्खी उड़ाई। ये जानकर अफ्तनान की खुशी की इंतहा न रही जब बैग से उसे अपनी किताबें मिली। उसे और क्या चाहिए था। मारे खुशी के वो झूम उठी। एक माह बाद उसके सालाना इम्तिहानात थे। उसे हर सूरत अपनी तैयारी मुकम्मल करनी थी। इन चंद दिनों में वो या तो कुछ फ्राई करके खा लेती या फ्रूट खा लेती। अक्सर दिल ना करता तो ब्रेड खा लेती। उसे ये कबूल करना पड़ा कि यहाँ इंतहा का सुकून था। यही वजह थी कि हवेली में जो काम वो 2 दिन में याद कर पाती, यहाँ तन्हाई में सिर्फ 4-5 घंटे में कर लेती। उसने टारगेट बना लिया था कि उसे हवेली जाने से कबल एक एक मर्तबा हर किताब को याद करना है। वो इस एक हफ्ते में 2 किताबें पढ़ चुकी थी। सारा दिन सिवाय पढ़ने के और क्या काम होता था। आज भी वो लाउंज में बैठी पढ़ने में मसरूफ थी। टांगें सामने मेज पर कैंची की सूरत में मोड़ कर रखी हुई थी। कलम होठों में दबाए वो केमिस्ट्री से सर खपा रही थी जब उसे बाहर गाड़ी के रुकने की आवाज आई। उसने घड़ी की जानी देखा। शाम के 4 बज रहे थे। दूसरी नजर अपने हुलिये पर डाली। काली शलवार कमीज में उसके बाल उलझे हुए थे। नहाकर जब इतनी कोशिश के बाद भी उससे बाल ना सुलझे तो उसने खुले छोड़ दिए। दुपट्टा साथ वाले सोफे पर पड़ा था। उसने जल्दी से उठाकर खुद पर ओढ़ा। नजरें इर्द गिर्द दौड़ाई। उफ, उसने सर हाथों में गिरा लिया। घर चिड़िया घर मालूम हो रहा था। आज ही आना था इन्हें। वो बुड़बुड़ाई। जब दरवाजा खोलकर अलमीर अंदर चला आया, मुस्कुराकर उसे देखा। अस्सलाम वालेकुम। फिर नजर घर पर डाली तो मारे हैरत के मुंह खुला का खुला रह गया। संजीदगी से मुड़कर उसे देखा जिसने दांत निकालते हुए कंधे उचकाए। उस पर तजाद किताब उठाकर उसके सामने लहरा दी। उसने गहरा सांस भरकर जब्त करना चाहा। हाथ में पकड़े सौदा सल्फ के शॉपर स्लैब पर रखे, फिर सोफे पर उसके सामने आ बैठा। अफ्तनान ने उसे देखा।
वो भूरी शलवार कमीज में सफर के सबब कुछ थका थका मालूम हो रहा था। बाल माथे पर बिखरे हुए थे। वो आराम से उसकी जानिब देखती चिप्स का पैकेट खोलकर उससे इंसाफ कर रही थी। कैसे आना हुआ आपका? चिप्स का एक टुकड़ा मुंह में डाला, फिर दूसरा टुकड़ा हाथ में थामे कुछ फासले पर ले जाकर उससे सवाल किया। वो उसे देख कर रह गया। क्या शान बेनियाजी थी, जैसे इस घर का मालिक वो नहीं ये थी। उलझे बालों और काले सूट में वो इस लम्हे अलमीर को बदरूह मालूम हुई। देख क्या रहे हैं? मैंने पूछा, ऐसे कैसे आना हुआ? वही शान बेनियाजी। अलमीर आगे को होकर बैठा। दिमाग खराब हो गया था इसीलिए आ गया। खैर तुम बैठो, पढ़ो और खाओ, मैं अंदर जा रहा हूँ। वो तन फन करता अंदर चल दिया। सड़ू। उसने नाक सुकेड़ी, फिर सर झटक कर किताब सामने रख ली। कुछ देर आराम करने के बाद वो 6 बजे तक कमरे से बाहर निकला। अब वो कुछ ताजगी महसूस कर रहा था। सीधा किचन की जानिब चला आया, फ्रिज से पानी की बोतल निकाली और ग्लास में पानी डाले घूंट घूंट पानी पीने लगा। नजरें लाउंज में दौड़ाई जो खाली पड़ा था। ये कहाँ गायब है? उसने चौंकते हुए इर्द गिर्द देखा, फिर उसके कमरे की जानिब चला आया। दरवाजा खोले वो अंदर दाखिल हुआ। वो ड्रेसिंग के पास खड़ी अपने बालों से नबर्द आसमां हो रही थी। आहट पर मुड़ कर देखा। अलमीर मुस्कुरा दिया, फिर कदम कदम चलता उसकी जानिब चला आया। दो मुझे। अफ्तानान ने बिना किसी चूं चढ़ा के कंघा उसे थमा दिया। आईने में वो दोनों एक दूसरे के पास खड़े नजर आ रहे थे। अफ्तानान ने नजरें झुका ली, न जाने क्यों, मगर वो अलमीर की नजरों की ताब ना ला पाई। अलमीर ज़ेरे लब मुस्कुराया, फिर धीरे से उसके बाल सुलझाने लगा। पढ़ाई कैसी जा रही है तुम्हारी? बालों पर ही नजरें जमाए सवाल ताका। अफ्तानान ने नजरें उठाकर आईने में देखा। वो संजीदगी से सर झुकाए उसके बाल सुलझा रहा था। अच्छी जा रही है, वो आम से लहजे में बोली। अलमीर ने हंकारा भरा। चंद लम्हे यूं ही गुजर गए, खामोशी से, गहरी खामोशी, सनसनीखेज खामोशी में। वो घबरा गई। नजरें उठाकर आईने में देखा तो नामहसूस अंदाज में कपकपाई। कंगे पर अलमीर की गिरफ्त हल्की थी और अब वो सुकून और आहिस्तगी से उसके बालों में कंघा चला रहा था, मगर खामोश नजरें उसी पर जमी हुई थीं। उसके अचानक देखने पर अलमीर नजरें हटा गया, फिर बौखलाकर पीछे हटा। मेरे ख्याल से वो पहले सफाई कर लें घर की। तुम तो ठहरी भूर लड़की, अब मुझे ही सफाई करनी होगी और तुम मेरी मदद करोगी। आ जाओ, बालों को ढीला सा बांध लो, बाद में बना दूंगा, सुलझ तो चुके हैं। वो कनपटी को हल्का सा खुरचते हुए बगैर उसके जानिब देखे बाहर की जानिब बढ़ गया। अफ्तानान ने कंधे उचकाए, जैसे तैसे बालों को बांधे वो बिस्तर पर पड़ा दुपट्टा कंधे पर रखे बाहर चली आई। अपने पीछे दरवाजा ठक से बंद किया तो रुख मोड़े खड़ा अलमीर अपनी जगह पर हल्का सा उछला, फिर मुड़कर खश्मगी निगाहों से उसे घूरा। कुछ देर कबल का असर और कैफियत वो झुठला चुका था। अफ्तानान ने जबान दांतों में दबाए आंखें मीच कर रखी। चंद लम्हे बाद आंखें खोल कर देखा। वो किचन की सफाई में मसरूफ हो चुका था। उफ! वो माथे पर हाथ मारती उसकी जानिब चली आई। मैं क्या करूं? उसने इर्द गिर्द देखते हुए पूछा। तुम ऐसा करो, वो बताने ही वाला था जब उसकी बात काट कर वो बोली, मुझे कुछ करना ही नहीं आता अब। परेशानी से उसकी जानिब देखा, वो दांत पीस कर रह गया। बातें नहीं सुनूंगा तुम्हारी। शाबाश! वो झाड़ने वाला कपड़ा पड़ा है, उठाओ और झाड़ पूछ करो। जितना जोर मेरा सर खाने पर लगाना है ना, इतना ही झाड़ने पूछने पर लगा दो। वह मुंह बसोरे नाक सुकेटती कोने में पड़ा कपड़ा झपटे सारा गुस्सा फर्नीचर पर उतारने लगी। वो मुस्कुराहट दबाए अपना काम करने लगा। गाहे बगाहे वो उसकी जानिब भी देख लेता जो काम कम कर रही थी और शोर ज्यादा मचा रही थी, मगर अलमीर जैसे ठान चुका था कि आज उसका कोई बहाना नहीं सुनेगा। और फिर जितनी देर में अलमीर ने सारी सफाई मुकम्मल की, उतनी देर में महज उसने झाड़ पूछ मुकम्मल की। उफ! मैं तो आज बहुत थक गई हूँ। सारी सफाई मुकम्मल हो चुकी थी ये देखने के बाद फौरन वो लाउंज में सोफे पर ढह गई। अलमीर दांत पीस कर रह गया। कुछ हल्का फुल्का कम अज कम उठकर कुछ खाने को ही बना लो। कपड़े तब्दील करने जाने से पहले वो उसे हुक्म सादिर कर गया। उसने दांत कचकचाए, फिर हिम्मत किए उठी। भूख तो उसे भी जोरों की लग रही थी और अलमीर कुछ बना कर देगा उसकी उसे उम्मीद नहीं थी। So मेरे अजीज listeners, that was the end of second last episode of the novel जुनूनियत. Hope that you like it. अपना बहुत ख्याल रखिएगा नेक तमन्नाओं के साथ. अल्लाह हाफिज.